نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة التكوير اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت واذا الجبال سيرت واذا العشار عطلت الى اخر سورة صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين. آخری پارے میں کل 37 سورتیں ہیں جن میں صرف دو سورتیں ایسی ہیں کہ جو دو دو رکوعوں پر مشتمل ہیں، باقی 35 سورتیں ایک ایک رکوعوں پر مشتمل ہیں. ان میں سے ہم تین پڑھ چکے ہیں، 34 سورتیں اب ہمیں پڑھنی ہیں. اور ان میں آپ دیکھیں گے کہ اکثر جگہوں پر چار چار کے گروپس ہیں، نہایت خوبصورت. کہیں بالکل جوڑے نمایاں ہیں، کہیں چار دو دو جوڑوں کو بھی جوڑ کر محسوس ہوتا ہے کہ ایک گروپ بنتا ہے. ایسی چار صورتیں یہ ہیں: اذا الشمس کورت، اذا السماء انفطرت، پھر اذا السماء انشقت. یہ جو ہے یہ ایک مضمون کی آپ کو نظر آئیں گے. اذا الشمس کورت، جب سورج کی دھوپ لپیٹ لی جائے گی. واذا النجوم انکدرت، اور جب ستارے مدھم پڑ جائیں گے. واذا الجبال سیرت، اور جب پہاڑ چلا دیے جائیں گے. وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ، اور جب گابھن اوٹنیاں کھلی چھٹی پھرے گی، یعنی ان کا کوئی پرسان حال نہ ہوگا، حالانکہ وہ عربوں کی سب سے زیادہ قیمتی متاع ہوتی تھی. وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ، جب وحشی جانور جو ہیں درندے وہ بھی جمع ہو جائیں گے. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، اور جب سمندر ابل پڑیں گے. وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ، جب انسانی جانوں کو جوڑا جوڑا بنایا جائے گا جماعتوں کی شکل میں، اصحاب الیمین اصحاب الشمال. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، اور جبکہ وہ بچی جو زندہ دفن کر دی گئی تھی اس سے پوچھا جائے گا. بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، وہ کس گناہ کی پاداش میں قتل کی گئی تھی. وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، جبکہ اعمال نامے کھول دیے جائیں گے. وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ، جبکہ آسمان کی کھال اتار لی جائے گی. وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ، اور جب جہنم دہکا دی جائے گی. وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ، اور جنت قریب لے آئی جائے گی. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ، اس وقت ہر جان یہ جان لے گی کہ اس نے کیا چیز یہاں حاضر کی ہوئی ہے، کیا اعمال بھیجے ہیں، کیا نیکیاں اور کیا بدیاں کمائی ہیں. فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ، تو نہیں میں قسم کھاتا ہوں ان ستاروں کی جو پیچھے ہٹ جاتے ہیں. الجوار الکنس، سیدھے چلتے ہیں اور پھر دبک جاتے ہیں. واللیل اذا عسعس، قسم کھاتا ہوں رات کی جبکہ اس کی تاریکی پھیل جاتی ہے. والصبح اذا تنفس، اور قسم ہے صبح کی جبکہ وہ سانس لیتی ہے. صبح کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہر چیز میں ایک زندگی پیدا ہو گئی ہے. انہو لقول رسول کریم، یہ جو نصف آخر ہے سورہ مبارکہ کا، یہ سمجھئے کہ مصنّع ہے سورة النجم کی ابتدائی 18 آیات کا. وہاں تھا والنجم اذا ہوا، یہاں وہی ستارے، وہ ستارے جو پیچھے ہٹ جاتے ہیں، آگے چلتے ہیں سیدھے پھر دبک جاتے ہیں، پھر رات جبکہ وہ پھیل جاتی ہے اور دن جبکہ وہ سانس لیتی ہے. اور یہاں وہی معاملہ آ رہا ہے، حضرت جبرائیل اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آپس میں رویت، کہ حضور نے حضرت جبرائیل کو ان کی اصل ملک کی شکل میں دیکھا. ترتیب الٹی ہے، وہاں پہلے حضور کا ذکر تھا. والنجم اذا ہوا ما ول صاحبکم وما غوا، پھر ذکر ہوا حضرت جبرائیل کا. علمہ شدید القوا، یہاں پہلے حضرت جبرائیل کا ذکر ہے اور اس کے بعد حضور کا ذکر ہے، لیکن مضمون وہی ہے، عکسی ترتیب ہے صرف. انہ لقول رسول کریم، یقیناً یہ قرآن ایک بڑے ہی باعزت بھیجے ہوئے کا، جو کہ میسنجر ہے، رسول ہے، اس کا کلام ہے، اس کا کہا ہوا ہے، اس کی زبان مبارک سے نکلا ہے.
ذی قوہ. اب یہاں پر ذکر ہو رہا ہے یہ جو رسول ملک تھے اس کا ذی قوہ, وہ قوت والا ہے. عند ذی العرش مکین, اور اس کا بڑا اونچا مقام ہے عرش والے کے پاس. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام وہ گویا کہ ملائکہ مقربین میں سے ہیں. مطاعن, فرشتوں میں ان کی اطاعت کی جاتی ہے. سمامین, اور اس کے ساتھ ہی وہ معتبر ہیں, امانت دار ہیں. وما صاحبکم بمجنون, اور رسول بشر تمہارے یہ ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کوئی مجنون نہیں ہے, تم اس مغالطے میں مبتلا نہ ہو. ولقد رآہ بالافق المبین, انہوں نے تو اسے دیکھا ہے کھلے اور صریح افق کے اوپر دیکھا ہے. وہ واقعہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں. وہواہو علی الغیب بذنین, اور وہ غیب کے بارے میں کوئی چندہ حریص نہیں ہے, یعنی وہ اس سے پہلے وہ کوئی کہانت نہیں سیکھ رہے تھے, کوئی پریکٹس نہیں کر رہے تھے, عالم غیب سے کوئی رابطہ استوار کرنے کی کوشش نہیں کر رہے تھے. یہ جو کچھ اچانک ہوا ہے. وما ہوا بقول شیطان الرجیم, اور یہ قرآن کسی مردود شیطان کا کہا ہوا اس کا کلام نہیں ہے. فَإِنَّ تَذْهَبُونَ, تو تم کدھر جا رہے ہو. ان ہوا الا ذکر للعالمین, نہیں ہے یہ مگر تمام جہان والوں کے لیے یاد دہانی اور نصیحت. لمن شاء منکم ان یستقیم, تو جو بھی تم میں سے چاہے وہ سیدھا ہو جائے, سیدھے راستے پر گامزن ہو جائے. وما تشاؤون, پھر تیسری مرتبہ بات آ رہی ہے, تمہارے چاہے بھی کچھ نہیں ہوگا. الا یشاء اللہ رب العالمین, جب تک کہ تمام جہانوں کا پروردگار اللہ بھی نہ چاہے, اس کی طرف سے بھی توفیق جب تک نہ ہو جائے. یہ شخص ہدایت چاہتا ہے, اوکے گرانٹیڈ, ہدایت اس کو دے دی گئی, لیکن بغیر اللہ کی اس تحصیل کے ہدایت بھی نہیں مل سکتی. سورۃ الانفطار, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء انفطرت, وہاں جو ہے 14 آیتیں تھیں, اسی طرح قیامت کے نقشے میں یہاں 4 ہیں. جب آسمان پھٹ جائے گا. وَإِذِ الْكَوَاكِبُ انتثرت, اور جب ستارے جھڑ جائیں گے. وَإِذِ الْبِحَارُ فُجِّرَت, جب سمندر ابل پڑیں گے. وَإِذِ الْقُبُورُ بُعْثِرَت, جب کہ قبروں کو تلپٹ کر دیا جائے گا, اندر والی چیز باہر آ جائے گی. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ, اب یہ جوڑا ہونا اس کا بالکل نمایاں ہے. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ, عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ, ہر جان کو معلوم ہو جائے گا اس نے کیا آگے بھیجا تھا کیا پیچھے چھوڑا تھا. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان تجھے کس چیز نے دھوکے میں مبتلا کر دیا ہے اپنے بہت ہی عزت والے رب کے بارے میں. یعنی شیطان کا وہ دھوکہ جو دو دفعہ قرآن مجید میں آ چکا, سورہ حدید میں بھی آیا اور مقام پر بھی آیا. دیکھنا تمہیں یہ شیطان سورہ لقمان کے آخر میں بھی آیا, یہ شیطان تمہیں دھوکہ نہ دے دے اللہ کے نام پر کہ وہ تو بڑا غفور ہے. ہاں غفور ہے, لیکن منتقم بھی ہے, شدید العقاب بھی ہے, اس کی دونوں شانیں ہیں. دھوکہ نہ کھا جانا اس کی ایک شان پر. کس نے تجھے دھوکے میں ڈال دیا ہے اپنے رب کریم پر. الذی خلقک, کا جس نے تمہیں پیدا کیا. فسواک, تمہارا نکسک درست کیا, فنیشنگ ٹچز دی. فعدلک, کا ایک توازن تمہارے اندر پیدا کیا. فی ای صورت ما شاء رکبک, پھر جس ترتیب میں چاہا تمہاری شکل بنا دی. کسی کی ناک بڑی بنا دی, کسی کی ناک جو ہے چھوٹی بنا دی, کسی کی آنکھیں بڑی بڑی بنا دی, کسی کی آنکھیں چھوٹی, جو چاہا اس کا اختیار تھا, اس کے لیے کسی اور کی ڈکٹیشن نہیں تھی. فی ای صورت ما شاء رکبک, کلا بل تکذبون بالدین, دیکھو یہ اللہ کے غفور اور رحیم ہونے پر اگر دھوکہ کھاؤ گے تو گویا کہ تم جزا و سزا کا انکار کرو گے. کوئی نہیں, تم جھٹلا رہے ہو جزا و سزا کو, بدلے کو. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ, حالانکہ تم پر تو ہم نے نگران مقرر کیے ہوئے ہیں. کرامن کاتبین, وہ فرشتے بڑے باعزت لکھنے والے جو ریکارڈ تیار کر رہے ہیں. تمہارا ہر فعل ہر قول ریکارڈ ہو رہا ہے. یہ کائے کے لیے ہو رہا ہے, نتائج نکلیں گے اس کے. يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ, وہ جانتے ہیں جو کچھ تم کر رہے ہو. اور نتیجہ کیا نکلے گا. ان الابرار لفی نعیم, نیکوکار ہوں گے نعمتوں میں. ان الفجار لفی جہیم, فاسق و فاجر ہوں گے جہنم میں. یصلونھا یوم الدین, وہ اس میں داخل ہوں گے قیامت کے دن, جزا و سزا کے فیصلے کے دن. وما هم عنھا بغائبین, پھر وہ اس سے غائب نہیں ہو سکیں گے, جا نہیں سکیں گے, اس سے نکلنے کی کوئی صورت نہیں ہوگی. وما ادراک ما یوم الدین,
اب تمہیں کچھ اندازہ ہے کہ وہ کیا ہے؟ قیامت کا دن، جزا و سزا کا دن. ثم ما ادراک ما یوم الدین، پھر سوچ لو، ہے تمہیں کچھ اندازہ کہ وہ کیا ہے؟ یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، جس دن کوئی جان کوئی اختیار نہیں رکھے گی کسی دوسری جان کے بارے میں کچھ بھی. اپنا اپنا عمل ہوگا، اپنا اپنا بوجھ ہوگا. لیس للانسان الا ما سعى. پڑھ چکے ہم یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ، لکل امرئ منہم یومئذ شان یخری، کسی کو کوئی اختیار نہیں ہوگا. والامر یومئذ للہ، فیصلہ اس دن مطلق اللہ کے ہاتھ میں ہوگا. سورہ المطففین، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویل للمطففین، ہلاکت ہے، بربادی ہے، تباہی ہے، افسوس ہے ان کے لیے جو ذرا سی خیانت کرتے ہیں. تف کہتے بہت ہی حقیر سی شے کو، اور یہ جو تولتے ہوئے ڈنڈی مارتا ہے آدمی تو کتنا فرق ڈال دیتا ہے اس میں، تولوں میں ہوگا لیکن اسی میں پتہ چل گیا کہ ایمان نہیں ہے اس میں. کتنی حقیر شے کے عوض اس نے اپنا ایمان بیچ دیا. یہ متففین، الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون، جب لوگوں سے ناپ کر لیتے ہیں تو پورا لیتے ہیں. فاذا کالوہم وزنوہم، جب انہیں ناپ کر دیتے ہیں یا وزن کر کے دیتے، یخسرون، تو کمی کر دیتے ہیں. الا یظن اولئک انہم مبعوثون، کیا ان لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے، یاد نہیں ہے کہ انہیں اٹھایا جانا ہے ایک دن، لیوم عظیم، وہ دن بھی وہ جو بہت باعظیم دن ہوگا، یوم یقوم الناس لرب العالمین، جس دن کے لوگوں کو کھڑے ہونا ہوگا تمام جہانوں کے رب کے سامنے. کلا ان کتاب الفجار لفی سجین، کوئی نہیں، اعمال نامے جو ہیں ان فاسق و فاجر لوگوں کے وہ سجین میں ہیں. اب یہ سجن سے سجین ہے، قید خانہ، محافظ خانہ. اور اعمال نامے سے کیا مراد ہے، میری ذاتی رائے ہے یہ کہ اس سے مراد اصل میں ارواح اور انسانی جانیں جو کہ قبض کی جائیں گی، اور انسانوں نے جو کچھ بھی نیکی بدی کمائی ہوگی اس کے اثرات بھی ان ارواح کے اوپر مرتسم ہوں گے. جیسے یہ ٹیپ کے اوپر آپ کی آوازیں ہیں، نظر تو نہیں آتی لیکن درج تو ہے نا اس کے اندر، اسی طریقے سے وہ اعمال جو ہے وہ اسی کے اوپر ثبت ہوں گے، وہی اعمال نامے ہو جائیں گے در حقیقت. یہ ہوں گے سجین میں فجار کے. وما ادراک ما سجین، کیا جانتے ہو تم سجین کیا ہے؟ کتاب و مرقوم، دفتر ہے، لکھا ہوا. ویل یومئذ للمکذبین، تباہی اور ہلاکت اور بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. الذین یکذبون بیوم الدین، جو جزا و سزا کے دن کا انکار کرتے ہیں. وما یکذب بہ الا کل معتد نصیب، حالانکہ اس کا انکار نہیں کرتا مگر صرف وہی کہ جو خود حد سے بڑھنے والا گناہگار ہے، وہ انکار کرتا ہے، وہ حقیقت کو دیکھنا نہیں چاہتا. کبوتر بلی کو دیکھ کر آنکھیں بند کرتا ہے. اذا تتلى علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین، جب اسے ہماری آیات پڑھ کر سنائی جاتی کہتا ہے یہ پرانی کہانیاں ہیں، قصے ہیں، نقل ہوتے چلے آ رہے ہیں. ڈھکوسلے کلا بل ران علی قلوبہم، نہیں، حقیقت یہ ہے کہ ان کے دلوں پر زنگ لگ چکا ہے. بما کانوا یکسبون، ان اعمال کی وجہ سے جو انہوں نے کمائے ہیں، زنگ لگ چکا ہے. آئینہ دل اب اس وحی آسمانی کے نور کو ریفلیکٹ نہیں کر سکتا، اس لیے کہ آئینے پر زنگ آ چکا ہے. کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون، کوئی نہیں، یہ لوگ اس دن اپنے رب سے حجاب میں اور اوٹ میں رہیں گے. جو اللہ کے نیک بندے ہیں وہ قیامت میں اللہ کا دیدار کریں گے، اللہ کی کوئی نہ کوئی شان ظاہر ہوگی. وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ، لیکن یہ لوگ محجوب رہ جائیں گے، انہیں دیدار الہی کی کوئی بھی جھلک نصیب نہیں ہوگی. ثم انہم لصال الجحیم، پھر یہ داخل ہو جائیں گے جہنم میں. ثم یقال ھذا الذی کنتم بہ تکذبون، پھر کہا جائے گا یہ ہے وہ جس کو کہ آپ لوگ جھٹلاتے تھے. کلا ان کتاب الابرار لفی علیین، کوئی نہیں، جو ابرار ہیں، نیکوکار بندے ہیں ہمارے، ان کے جو کتابیں ہیں، ان کے اعمال نامے، ان کی ارواح، وہ ہیں علیین میں، بہت اونچے مقامات پر. وما ادراک ما علیون، کیا معلوم تمہیں وہ علیون کا ہے؟ عالم غیب کی شے ہے. کتاب و مرقوم، وہ بھی لکھا ہوا ہے، ایک کتاب نامہ، اعمال نامہ ہے، ریکارڈ ہے.
یشہد المقربون، لیکن وہ اتنا پاکیزہ ہے ہمارے ابرار اور نیکوکار بندوں کا کہ جو ہمارے مقربین بارگاہ فرشتے ہیں وہ ان کو دیکھتے ہیں، ان کی موجودگی میں ان کو رکھے جاتے ہیں. ان الابرار لفی نعیم، یقیناً وہ نیکوکار بندے نعمتوں میں ہوں گے. اللہ لرائے کے اندرون، تختوں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے، دیکھتے ہوں گے. تعرف فی وجوہم نظرۃ النعیم، ان کے چہروں میں تمہیں نظر آئے گی تر و تاز کی نعمتوں کی. جو ناز و نام میں پلا ہو اس کے چہرہ کھلا ہوا ہوتا ہے، کھلا ہوا ہوتا ہے، اس کے آثار ہوتے ہیں. یسقون من رحیق مختوم، انہیں پلائی جائے گی وہ شراب کہ جو سربند ہوگی، اس کے اوپر مہر لگی ہوئی ہوگی، رحیق. اور یہ رحیق مختوم نام رکھا ہے اس دور میں، جو سیرت کی ایک کتاب لکھی ہے ایک صاحب نے، ہندوستان کے عالم دین ہے وہ، اہل حدیث، جس پر کہ پھر شاہ فیصل ایوارڈ ملا تھا انہیں. اور رحیق المختوم، وہ گویا کہ حضور کی سیرت پر کتاب ہے اور بہت عمدہ مستند کتاب ہے. تو یہ یہی سے لیا ہے. خطاب ہو مسک، اور وہ شراب جو ہے اس پر جو مہر ہوگی وہ مشک کی ہوگی. وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، اس میں چاہیے کہ لوگ ایک دوسرے سے مقابلہ کریں، آگے بڑھیں. دنیا میں تم ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کر رہے ہو، کوئی غبن میں ایک دوسرے سے آگے نکل رہا ہے، میں زیادہ کرتا ہوں کہ تم زیادہ کرتے ہو، کوئی بددیانتی میں کر رہا ہے، کوئی چوری میں، کوئی ڈاکے میں، یا اور ویسے دنیا کمانے میں، کاروبار میں. اس میں کرنا چاہیے، اس میں دوڑو ایک دوسرے سے آگے، حاصل کرو اس انجام کو. وہ مزاج ہو من تسلیم، اور وہ جو شراب ہوگی اس کی ملونی ہوگی تسلیم سے. یہ تسلیم کیا ہے؟ عین یشرب بہ المقربون، یہ بھی جنت کا ایک چشمہ ہے جس کے سامنے، جس کے کنارے بیٹھ کر ہمارے مقربین بارگاہ بندے جو ہوں گے وہ پھر پیئیں گے. ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون، یہ جو مجرم لوگ تھے یہ ہمارے ان اہل ایمان بندوں پر ہنسا کرتے تھے، دنیا میں مذاق اڑاتے تھے، استہزا کرتے تھے. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ، جب ان کے پاس سے گزرتے تھے تو اشارے کر دیے ہیں وہ پاگل لوگ، ان کا دماغ خراب ہو گیا. وَيَنقَلِبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ يَنقَلِبُوا فَكِهِينَ، جب پھر جاتے تھے اپنے گھر والوں کے پاس تو باتیں بناتے ہوئے، اچھے بڑے لوگ تھے، پتہ نہیں کیا کر دیا محمد نے، دماغ خراب کر دیا ان کا. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَٰذَا لَضَالُّونَ، اور جب انہیں دیکھتے کہتے ہیں بھائی یہ لوگ بھٹک گئے، یہ لوگ تو بالکل ہی جو ہے دنیا کے کسی کام کے نہیں رہے، یہ لوگ در حقیقت بالکل بھٹک کر رہ گئے. وما ارسلوا علیہم حافظین، حالانکہ انہیں ان کے اوپر نگران بنا کر نہیں بھیجا گیا تھا. فالیوم الذین آمنوا من الکفار یضحکون، تو آج یعنی قیامت کے دن یا جنتوں میں اب وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں وہ ان کفار پر ہنس رہے ہیں. ان کا کیا حشر ہو رہا ہے؟ ابو جہل کیسے چیخ رہا ہے، اور ابو لہب کی جو ہے وہ کیسی شامت آئی ہوئی ہے. اگر رائے کے اندرون، وہ بیٹھے ہوئے ہوں گے تختوں پر، دیکھتے ہوں گے. حل صبح بل کفار و ماں کانو یا فالور، کیا بدلہ مل گیا کہ نہیں کفار کو اس عمل کا جو وہ کر رہے تھے؟ جیسے دنیا میں انہوں نے مذاق اڑایا تھا ایسے ہی ان کا مذاق اڑ گیا یا نہیں؟ سورۃ الانشقاق، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں ایک آیت جو ہے آیت سجدہ بھی ہے، میں ترجمہ نہیں کروں گا، اس لیے سجدے کی ضرورت نہیں ہوگی، پھر بعد میں نماز میں جب ہم سنیں گے پھر سجدہ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء انشقت، دیکھیے وہی، اذا السماء انفطرت، اذا الشمس کورت، وہ انداز ابھی چل رہا ہے، جب آسمان پھٹ جائے گا. وعظمت لربها وحقت، اور اپنے رب کی بات سنے گا، حکم سنے گا اور اس کی تعمیل کرے گا، اور یہی اس کا، وہ اسی کا وہ مستحق ہے کہ حکم سنے اور مانے. وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ، اور جبکہ زمین کو کھینچ لیا جائے گا. وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ، اور جو کچھ اس میں ہوگا وہ باہر نکال ڈالے گی اور خالی ہو جائے گی. اب یہ دیکھیے، ہماری زمین جو ہے گیند کے مانند ہے، اگر یہ کرمچ کی جیسی گیند ہوتی تھی تو اگر اس کو کھینچیں گے تو کیا ہوگا؟ یہ درمیان میں سے پچکے گی، ادھر سے کھینچیں گے اس کو، تو بالکل نقشہ وہ کھینچا گیا ہے. اور پھر ظاہر ہے کس کیا نظر آئے گا، وہ جو اندر کا لاوا اس کے اندر ہے وہ باہر آ جائے گا. اسے لڑکے مدت والقت معافی ہے اور تخلا، جو اس کے اندر ہے وہ نکال باہر کرے گی اور خالی ہو جائے گی. واضح رکھنے رب ہا و حقت، اور یہ بھی اپنے رب کے حکم کو سنے گی، تعمیر کرے گی، اور اسی کی وہ مستحق ہے، یہی اس کی شان ہے کہ حکم سنے اور مانے. یہ بات آگے چل کر بھی آئے گی. وَأَخْرَجَ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا، وہ وقت آئے گا کہ زمین اپنے تمام بوجھ نکال کر باہر ڈال دے گی.
یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی، اے انسان تیرا یہ مقدر ہے کہ تو سختیوں پر سختیاں، مصیبتوں پر مصیبتیں، دکھوں پر دکھ جھیلتا ہوا آگے بڑھتا چلا جائے یہاں تک کہ اپنے رب سے ملاقات کر لے، پہنچ جائے وہاں۔ یہ عجیب نفسیاتی حقیقت ہے، آگے چل کر آئے گا سورہ بلد میں، لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو مشقت ہی میں پیدا کیا۔ ہر انسان کے لیے محنت، مشقت، صدمہ، رنج، سو طرح کے قید حیات و بند غم، مثل میں دونوں ایک ہیں، موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں۔ لیکن یہاں ایک اور نقشہ بھی ہے جس کو غالب نے کہا ہے کہ اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے، اب یہ سارے دکھ جھیل لیے ہیں، سارے مصیبتیں جھیل لی، مشقت ہے، صبح سے شام تک کی محنت ہو رہی ہے، بمشکل دو وقت کی روٹی چل رہی ہے، بچوں کی بیماریاں ہیں، ان کی تعلیم ہے، ان کے سو طرح کے مسائل ہیں، پھر جس کے پاس تھوڑی سی دولت آ گئی ہے اس کو اور طرح کی پریشانیاں ہیں، اور کانفلکٹس ہیں، طرح طرح کی فرسٹریشنز ہیں، انہیں زیادہ ضرورت ہوتی ہے ٹرانکولائزرز کی اور ہپنوٹکس کی اور سیڈیٹیوز کی، انہیں زیادہ ضرورت ہوتی ہے اینٹی ڈپریسو ڈرگز کی، بڑی مارکیٹ دنیا میں اس وقت ہے، وہ سب ان کے لوگوں کے لیے جن کے پاس دولت کے انبار ہیں۔ یہ سب کچھ جھیل کر پھر تمہیں ایک دن کھڑے ہونا ہے حضور کے سامنے، اللہ کے حضور میں حاضر ہو کر جواب دہی بھی کر لیا، اب ذرا بتاؤ کیا کر کے لائے ہو۔ اس سے حیوان بہتر رہے، سارا بوجھ انہوں نے اٹھا لیا، سارے رہڑ چلاتے رہے یا بھل چلاتے رہے، اب کوئی محاسبہ تو نہیں نا، ہم حیوانوں کی طرح یہاں پر سارا بوجھ اٹھائیں گے بھی، اور پھر وہاں جا کر یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی، یہ سارے بوجھ اٹھانے بھی ہے، مشقتیں جھیلنی بھی ہے، اور پھر اس سے ملاقات کرنی، جس کا ہم پڑھ چکے ہیں اما تسالون کے اختتام پر آیا تھا، کاش کہ میں مٹی ہوتا، یا لیتنی کنت ترابا، مرا کاش کہ مادر زادے نہ زادے، کاش کہ مجھے میری ماں نے جنا نہ ہوتا۔ فاما من اوتی کتابہ بیمینہ، نہیں تو جسے دیا جائے گا اس کا اعمال نامہ اس کے داہنی ہاتھ میں، فسوف یحاسب حسابا یسیرا، تو اس سے حساب لیا جائے گا، بہت آسان حساب۔ اس آسان حساب کے ضمن میں بخاری اور مسلم دونوں میں روایت ہے حضرت عائشہ صدیقہ سے رضی اللہ تعالی عنہا، ينظر فی کتابہ ویتجاوز عن سیئاتہ فاما من نوقش فی الحساب فقد ہلک۔ آسان حساب یہ کہ میں اس کا اعمال نامہ دیکھ لیا جائے سرسری سی نظر سے، اور پھر اس کی جو کوتاہیاں ہیں ان سے درگزر کیا جائے، لیکن جس کا حساب لینا شروع کر دیا اس تو ہلاک ہو کر رہے گا۔ ظاہر بات ہے حساب میں پورا کون اترے گا، اللہ کے احسانات کا کوئی اندازہ ہے، اس کے ہم وزن آپ نے کوئی کام کیا ہے؟ مرمہ منوقشہ وقت ہلاک، جس کا یہ مناقشہ ہو گیا پھر وہ تو ہلاک ہو جائے گا۔ بہرحال ایسے لوگ بھی ہوں گے، اللہم ربنا اجعلنا منہم، جن کا حساب آسان لیا جائے گا، حاسبنا حسابا یسیرا، وینقلب الی اہلہ مسرورا، اور وہ اپنی پیشی بھگت کر آئیں گے تو اپنے گھر والوں کے پاس خوش و خرم آئیں گے کہ اللہ نے بڑا کرم فرمایا، بڑا فضل فرمایا، مغفرت میری ہو گئی۔ واما من اوتی کتابہ وراء ظہرہ، اور وہ لوگ کہ جن کو دیا جائے گا اعمال نامہ ان کی پیٹھوں کے پیچھے سے، شاید اس لیے کہ وہ لینا ہی نہیں چاہے گی، ہاتھ اپنا پیچھے کو کر لیں گے تو پیچھے سما دیا جائے گا وہ، فسوف یدعو ثبورا، وہ پھر پکارے گا آئے موت، کسی طرح موت آ جائے، وہ یصلی سعیرا، اور جھونک دیا جائے گا جہنم میں، انہو کان فی اہلہ مسرورا، وہ دنیا میں اپنے اہل و عیال میں مسرور رہا، عیش کرتا رہا، اچھا کھاتا، اچھا پیتا رہا، بچوں کی فرمائشیں ایک سے ایک بڑھ کر پوری کی، وہ ہوگا اس آخرت میں واپس آئے گا حساب سے فارغ ہو کر، تو اپنے اولاد، اپنے گھر والوں کی طرف آئے گا خوش و خرم، اللہ نے بڑا کرم فرمایا، بچاؤ ہو گیا۔ اور یہ دنیا میں وہ جو لذتیں ہیں، ایک بڑی خوشحال گھریلو زندگی ہے، اس میں ہر طرح کی خواہشات اور تمنائیں پوری ہو رہی ہیں، انہو کان فی اہلہ مسرورا، انہو ظن ان یعود، اس کا گمان یہ تھا کہ یہ لوٹ کر ہمارے پاس نہیں آئے گا، بلا ان ربہ کان بہ بصیرا، کیوں نہیں، اس کا رب اسے دیکھ رہا تھا، ہر آن ہر لحظہ اس کی نگاہ میں تھا، وہ جانا کہاں تھا اس نے، فلا اقسم بالشفق، اب یہ سورۃ المدثر کی طرح درمیان میں قسمیں آئی ہیں، کلا والقمر واللیل اذ ادبر والصبح اذا اسفر انها لاحدى الکبر نذیرا للبشر لمن شاء منکم ان یتقدم او یتاخر،
بعثت محمدی 600 برس کی سیاہ رات کے بعد، جس میں چاند کی ہلکی سی روشنی رہ گئی تھی. یہ جو ہے اس کے برعکس نقشہ پیش کر رہی ہے. فلا اقسم بالشفق، تو میں قسم کھاتا ہوں شفق کی، واللیل وما وسق، اور رات کی اور جو چیزیں وہ سمیٹ لیتی ہے اپنے اندر، والقمر اذا اتسق، اور چاند کی جبکہ وہ رفتہ رفتہ پورا بھر جاتا ہے، چودھویں کا چاند مکمل ہو جاتا ہے. لترکبن طبقا عن طبق، تم اوپر چڑھو گے درجہ بدرجہ، سیڑھی اور ایک سیڑھی کر کے. یہ اصل میں وہ اسلام کی نشت ثانیہ جو ہونی ہے اور دین حق کے غلبے کا جو دور ثانی آنا ہے. دین حق غالب کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے جزیرہ نمائے عرب میں، پھر وہ پھیلا خلافت راشدہ کے دوران، لیکن پوری دنیا میں نہیں پھیلا، ریورس گیئر لگ گیا، خانہ جنگی شروع ہو گئی، آپس میں لڑ پڑے. یہودی سازش عبداللہ ابن سبا کی، انٹرنل سیبوٹاج، تھمتا نہ تھا کسی سے سیر رواں ہمارا، اور وہ سیر رواں تھم گیا اسی کے اندر سے سیبوٹاج ہو گیا. لیکن یہ ہونا ہے، جب میں نے نوید خلافت آپ کو یہاں پہ پرچہ وہ تقسیم کیا تھا، ہونا ہے قیامت سے پہلے کل ہوئے عرضی پر وہ نظامت خلافت علی منہاج النبوت قائم ہونا ہے، ہو کر رہے گا. کیسے ہوگا؟ اب نبی بھی کوئی نہیں، رسول کوئی نہیں، اب تو امتی ہے نا. امتی تو گناہگار ہیں، امتی جو ہے وہ تو 100 طرح کے خطا کار ہیں، معصوم تو نہیں ہے. لیکن ہوگا، خبر ہے محمد رسول اللہ کی دی ہوئی. کیسے ہوگا؟ درجہ بدرجہ ہوگا. جیسے چاند 14 دن لیتا ہے، 14 راتوں میں جاتے مکمل ہوتا ہے، یوں سمجھئے کہ اب جو اصل تعلیم نبوی تھی وہ شفق کے مانند رہ گئی، وہ تو دین جو ہے ضائع ہو چکا. بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا فتوبا للغربا، کہاں رہا وہ دین؟ لہذا اب جو ہے وہ جیسے سیاہی سرخی رہ جاتی ہے شام کو، اب ایسا رہ گیا ہے تعلیمات نبویہ دنیا کے اندر، اس کے آثار ہیں. باقی تو رات ہے، اور رات نے سمیٹ لیا پوری امت کو، کس طرح لیا ہوا اپنی گرفت کے اندر، تاریکی ہی تاریکی ہے. ظلمات بعضها فوق بعض، لیکن جیسے چاند چڑھتا ہے مجددین امت کے مسائی کے نتیجے میں، یہ پھر دوبارہ ارتقاء ہو کر کلا فلا اقسم بالشفق واللیل وما وسق والقمر اذا اتسق لترکبن طبقا عن طبق. اور یہ ہونا ہے، اور میرے نزدیک اسی صدی میں انشاءاللہ، زیادہ دور وقت نہیں ہے وہ، کہ کل روئے ارضی پر اللہ کے دین کا غلبہ ہوگا. فما لهم لا يؤمنون، اب میں ترجمہ صرف کر رہا ہوں، انہیں کیا ہو گیا ہے کہ یہ ایمان کیوں نہیں لا رہے اس قرآن پر، اور جب قرآن انہیں پڑھ کر سنایا جاتا ہے سجدہ کیوں نہیں کرتے؟ بل الذین کفروا یکذبون، بلکہ ان بدبختوں نے اپنا نصیب یہ ٹھہرا لیا کہ جھٹلا رہے ہیں. فاللہ اعلم بما یوعون، اور اللہ کو خوب معلوم ہے جو کچھ یہ خطے بھر رہے ہیں، جو اعمال یہ کما رہے ہیں اپنے اعمال نامے میں، جو کچھ جمع کر رہے ہیں، اللہ کے علم ہے. فبشرهم بعذاب الیم، تو اے نبی ان کو بشارت دے دیجئے دردناک عذاب کی. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، سوائے ان کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے، لهم اجر غیر ممنون، ان کے لیے تو بدلہ ہے، اور بدلہ بھی ایسا جو کبھی سلسلہ منقطع نہیں ہوگا. اللهم ربنا اجعلنا منهم، اللهم ربنا اجعلنا منهم، اللهم ربنا اجعلنا منهم. اب یہ دو صورتوں کے دو جوڑے آ رہے ہیں. اب دیکھیے جوڑا نظر آ جائے گا، بس سمائے ذات البرون، بس سمائے و تارک، یہ دونوں جو ہے بالکل نظر آ جائیں گے کہ جوڑے کی شکل میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، و سمائے ذات البروج، و یوم الموعود، و شاہد و مشہود. قرآن مجید میں جو یہ قسمیں کھائی گئی ہیں، ان پر بڑی بڑی کتابیں ہیں لکھے گئے ہیں، بڑی پھر آرا مختلف ہیں، اس لیے ان پر بحث کا موقع نہیں ہے اس ترجمے میں. قسم ہے آسمان کی جس میں برج ہیں، اور اس دن کی جس کا وعدہ ہے، یوم الموعود قیامت کا دن ہے، و شاہد و مشہود، اور وہ کہ جو آتا ہے، وہ کہ جس کے پاس حاضری دی جاتی ہے. ایک رائے یہ کہ جمعہ جو ہے وہ تو آتا ہے ہر ہفتے، اور عرفے کا دن وہ ہے جس میں جا کر حاضری دینی ہوتی ہے، عین وہ تو میدان عرفہ میں جائیں گے تو عرفہ ہے. بہرحال اس کے بعد جو اصل واقعہ بیان ہو رہا ہے، یہ اصحاب الاخدود کا واقعہ جو ہے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے کوئی تقریباً 40 برس قبل واقعہ پیش آیا، 50 برس قبل. ذو نواس ایک بادشاہ یمن میں ابھرا، اس کی قوت بڑی مضبوط ہو گئی، یہودی. نجران کا علاقہ اس سے متصل ہے،
آج بھی سعودی عرب اور یمن کے درمیان کا علاقہ نجران کا ہے. یہ عیسائیوں کا گڑھ تھا، حضور کے زمانے میں بھی عیسائیوں کا گڑھ تھا، لیکن اس یہودی بادشاہ ذو الواس نے ان کے اوپر وہ مظالم کیے، اور حضرت عیسیٰ کے پیروکار ہونے کی بنا پر، اور موحد، اور یہ لوگ موحد بھی تھے، تو ان کو جو ہے جلایا ہے زندہ، 20,000 کی تعداد میں زندہ جلایا. بڑی بڑی کھائیاں کھودی گئی ہیں، ان میں لکڑیاں بھری گئیں، آگ جلا دی گئی، لوگوں کو دھکے دے دے کر جھونک جھونک کر جلا دیا گیا. یہ انسان کے اندر یہ تاریخ میں ہوتا رہا ہے، یہ ہولوکاسٹ اسی صدی میں نہیں ہوا ہے، ہوتے رہے. قتل اصحاب الاخدود، ہلاک ہو جائیں وہ کھائیوں والے جنہوں نے کھائیاں کھودی اور انسانوں کو ان میں جھونکا آگ جلا کر. انار ذات الوقود، وہ ایندھن والی آگ، قعود، پھر وہ اس پر بیٹھے ہوئے بھی تھے، کناروں پر بیٹھے ہوئے تماشے دیکھ رہے تھے لوگوں کے جلنے میں، ان کی چیخوں سے وہ جو ہے وہ حس اٹھا رہے تھے، لطف دیکھ رہے، تماشا دیکھ رہے تھے، جیسے روم میں جو ہے انسانوں کو شیروں سے پھڑوا کر لوگ دیکھتے تھے، ان تمام جو سٹیڈیمز ان کے بنے ہوئے تھے ان میں جا کر بیٹھ کر دیکھتے تھے. کسی قیدی کو پھینک دیا گیا اور بھوکا شیر اس کے اوپر جو ہے آ کر پل پڑا، اور جس طرح اس کو چیر پھاڑ کر رکھ دیا، وہ دیکھ رہے، خوش ہو رہے. اسی طرح کا یوں سمجھیے کہ بہت با انہوں نے بھی بنا لیا تھا سٹیڈیم اپنا، اور آگ کی ان کھائیوں کے کناروں پر بیٹھ کر تماشا دیکھ رہے تھے. وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ، جو کچھ وہ اہل ایمان کے ساتھ کر رہے تھے اس کا وہ نظارہ بھی کر رہے تھے، دیکھ بھی رہے تھے. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ، اور وہ انتقام نہیں لے رہے تھے ان سے مگر صرف اس جرم کا کہ وہ اللہ پر ایمان لے آئے تھے جو العزیز اور الحمید ہے، زبردست ہے، کمال حکمت والا. الذی لہ ملک السماوات والارض، جس کے لیے بادشاہی ہے آسمانوں کی اور زمین کی. واللہ علی کل شیء شہید، اور اللہ تو ہر چیز پر خود نگران ہے، خود گواہ ہے. ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات، جن لوگوں نے مومن مردوں اور عورتوں کو فتنوں میں ڈالا، اس طرح آزمائشوں میں ڈالا، بھٹیوں میں ڈالا اور جلایا، ثم لم یتوبوا، پھر انہوں نے توبہ نہ کی، فلہم عذاب جہنم ولہم عذاب الحریق، تو ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے اور وہ جلا کر راکھ کر دینے والا عذاب ہے. اس کے برعکس، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لہم جنات تجری من تحتها الانہار، وہ لوگ جو ایمان لائے اور جو نیک عمل کیے ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے ندیاں بہتی ہوں گی، وہ بہت بڑی کامیابی ہے. ذالک الفوز الکبیر، ان بطش ربک لشدید، یاد رکھو تمہارے رب کی پکڑ بہت سخت ہے، وہ نرم بھی ہے. اگلی صورت میں نرمی پر بات آئے گی. وہ مہلت دیتا ہے، رسی دراز کرتا ہے، لیکن جب پکڑتا ہے، یوم نبطش البطشۃ الکبری، جب ہم پکڑیں گے بڑی پکڑ، تو ان بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بہت سخت ہے. انہ ہو یبدی و یعید، وہی ہے جو پہلی مرتبہ پیدا کرتا ہے پھر اعادہ کرتا ہے. وہ هو الغفور الودود، اور وہ بخشنے والا بھی ہے، محبت کرنے والا ہے. ذو العرش المجید، عرش والا ہے، بہت بزرگ و بزرگی والا ہے. فعال لما یرید، جو ارادہ کر لے کر گزرنے والا ہے، کوئی اس کو روک نہیں سکتا. حل اتاک حدیث الجنود، کیا تمہارے پاس وہ لشکروں کی خبریں نہیں آ گئی؟ فرعون و سمود، فرعون کے لشکر تھے اور سمود کے لشکر تھے. وللذین کفروا فی تکذیب، نہیں بلکہ جو لوگ کفر کر رہے ہیں وہ جھٹلانے پر اڑے ہوئے ہیں. واللہ من ورائہم محیط، اللہ ان کا احاطہ کیے ہوئے ہیں، بھاگ کے کہیں نہیں جا سکتے وہ. بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ، یہ تو قرآن ہے بہت بزرگ، اور یہ لوح محفوظ میں ہے، اصل قرآن وہاں ہے. یہ تو تمہارے پاس مصدقہ نقول ہے قرآن کی، اصل قرآن وہ وہاں ہے. اب یہ مضمون قرآن میں تین دفعہ آیا، سورہ واقعہ میں ہم نے پڑھا انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون، اس سے پہلے سورہ زخرف میں ہم پڑھ چکے انہ فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم، بلکہ چوتھی مرتبہ سمجھئے، پھر سورہ عبس میں پڑھ چکے فی صحف مکرمۃ مرفوعۃ مطہرۃ بعیدی سفرۃ کرام بررۃ. اب یہ ہے فی لوح محفوظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء والطارق، قسم ہے آسمان کی اور رات کے وقت آنے والے کی، اندھیرے میں آنے والا ستارہ، کوئی اور مسافر، کوئی بھی چھ ہو سکتی ہے. وما ادراک ما الطارق، لیکن یہاں پر واضح کر دیا. اور کیا سمجھا تم نے، کیا ہے وہ تاریخ، رات کو آنے والا،
النجم الثاقب, ستارہ چمکدار. ان کل نفس لما علیہا حافظ, کوئی جان ایسی نہیں ہے جس پر کہ اللہ کی طرف سے نگران مقرر نہ ہو. یرسل علیکم حفظا, اللہ تمہارے محافظ جو ہے وہ بھیج دیتا ہے. یا آج کل ہمارے یہاں بھی شاید باہر ہوتا پیرا ویرا, یہ حکومت بھی کرتی ہے, لیکن ہر انسان کے ساتھ اللہ نے دو محافظ لگائے ہوئے. حفظا, وہ ہماری حفاظت کرتے ہیں, سب سے بڑے محافظ وہ ہیں. اور جو بات کہی جاتی ہے سب سے بڑی محافظ جو ہے انسان کی, وہ اس کی موت ہے. موت کا وقت معین ہے, جب تک وہ وقت نہیں آیا موت نہیں آ سکتی, لہذا سب سے بڑی حفاظت تو موت ہے. کفا بالموت حافظا, موت کافی ہے حفاظت کرنے کے لیے, کہ جو وقت اس کا معین ہے اس سے پہلے کوئی اس داد کو اوپر موت وارد نہیں کر سکتا. فلینظر الانسان مما خلق, ذرا انسان کو سوچنا چاہیے وہ کس چیز سے پیدا کیا گیا. خلق مما ماء دافق, جو اس پانی سے پیدا کیا گیا جو اچھل کر نکلتا ہے. یخرج من بین الصلب والترائب, نکلتا ہے انسان کی پیٹ کی ہڈی اور ہسلیوں کے مابین سے. اب یہ پیٹ کی ہڈی ہے, یہ ہسلیاں ہیں, اصل میں یہ ٹیسٹیکلز جہاں سے کہ یہ بنتا ہے جو ہمارا فلوئڈ ہے, وہ در حقیقت ڈیولپمنٹ کے اعتبار سے وہیں اسی کونے میں ڈیولپمنٹ ان کی ہوتی ہے, پھر وہ نیچے اترتے ہیں فوتوں کے اندر. بین الصلب, بالکل خالص اناٹومی کے پوائنٹ آف ویو سے اور ایمبریولوجی کے پوائنٹ آف ویو سے 100% کریکٹ الفاظ جو استعمال ہوئے, جو پلیس آف اوریجن ہے ایمبریولوجی میں وہ یہی ہے, بین الصلب والترائب. انہ علی رجع لقادر, یقینا وہ اللہ اس کو لوٹا لے جانے پر بھی قادر ہے, انسان کو جہاں چاہے پھر لے جائے گا. یوم تبل السرائر, جب وہ واپس لے جائے گا جس دن کے جانچے جائیں گے بھید. اب کھولو اس کی کتابیں اور اس کے تمام ریکارڈ, اس کے سینے میں کیا کچھ تھا, عزائم کیا تھے, ارادے کیا تھے, نیتیں کیا تھیں. سرائر بھید جو ہے ایگزامن کیا جائیں گا. فما لہو من قوت ولا ناصر, تو نہ ہوگا اس کے لیے, نہ تو اس کے اپنے پاس کوئی طاقت ہوگی, نہ کوئی اور ہوگا مددگار. وسما ذات الرجع, پھر درمیان میں قسم, قسم ہے آسمان کی جو چکر لگاتا رہتا ہے, مطر بادل مطر, بارش ہوئی پھر رک گیا, پھر بارش ہوئی پھر رک گیا. والارض ذات الصدع, اور زمین جو پھوٹ جاتی ہے, اس کے اندر ظاہر بات ہے کہ مسام اس کے کھلتے ہیں تبھی اس کے اندر سے پودے نکلتے ہیں. انہ لقول فصل, یہ قرآن قول فصل ہے, فیصلہ کن کلام بن کر آیا ہے. وما ہوا بالحزم, یہ کوئی لغو چیز نہیں ہے, کوئی شاعری نہیں ہے, کوئی لطیفہ گوئی نہیں ہے, کوئی قصہ گوئی نہیں ہے کہ کوئی قصہ گو ہے آپ نے سنا نہ سنا کیا فرق پڑتا ہے, نہیں, یہ تو اترا ہے. وبالحق انزلنا وبالحق نزل, آخری رکوع سورہ بنی اسرائیل کا. انہم یکیدون کیدا, اے نبی یہ لوگ جو ہیں دشمن, یہ کفار, یہ مشرکین, یہ سرداران, یہ اپنی سی چال چل رہے ہیں. وہ عقید و قیدہ, میں بھی اپنی سی تدبیر کر رہا ہوں. آپ گھبرائیں نہیں, پریشان نہ ہو, جلدی نہ کرے, ہمت نہ ہارے, دلگیر نہ ہو. انہم یقینون قیدر, وہ عقید و قیدہ, وہ اگر چالیں چل رہے ہیں تو ہماری بھی چال ہے. فمہل الکافرین, تو اب ان کافروں کو ذرا مہلت دیجئے, ابھی جلدی نہ کیجئے. امہلہم, دوبارہ دیکھیں باب تفعیل سے بھی اور باب افعال سے بھی, مہل الکافرین امہلہم, اے نبی دیجئے انہیں تھوڑی مہلت دیجئے, ابھی ابھی ان کے بارے میں جلدی فیصلے کے بارے میں نہ کہیے, تھوڑی سی مہلت دیجئے. تو یہاں وہ مہلت ہے, اور پچھلی صورت میں کیا تھا, ان بخش رب کا لشدید, پھر جب وہ پکڑ آتی ہے اچانک پھر وہ بہت سخت ہوتی ہے. یہ دو عظیم صورتوں کا جوڑا جو اب آ رہا ہے, سورة الاعلیٰ اور سورة الغاشیہ, یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور پر جن نمازوں کے ساتھ خطبے ہیں ان میں ان کی تلاوت فرماتے تھے. جمعہ کی نماز میں پہلی رکعت میں سورة الاعلیٰ, دوسری میں سورہ غاشیہ. عیدین کی نماز میں پہلی رکعت میں اعلیٰ, دوسری میں غاشیہ. اس کی وجہ کیا, وہ بات میں سمجھ میں آ جائے گی. دونوں میں خطبہ ہے, اور خطبہ ہے تذکیر کے لیے, اور اس میں ذکر کا, تذکیر کا حکم دیا گیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم, سبح اسم ربک الاعلی, اپنے رب کے اس نام کی بلند و بالا جو سب سے اوپر ہے رب, اس کے نام کی تسبیح کیجئے.
یہ آیت نازل حضور نے فرمایا اجعلوها فی سجودکم، یہ تم اپنے سجدوں میں رکھو. وہ جو سورہ واقعہ کے آخر میں تھا فسبح بسم ربک العظیم، یہ رکوع ہے، سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. اور اس آیت پر عمل ہم کرتے ہیں سجدے میں، سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا. یہ چار الفاظ یہاں جو آئے ہیں ایک سیکوینس میں، یہ بہت اہم ہے. جس نے پیدا کیا پھر درست کیا سوار دیا، یعنی ایک ہے کسی شے کا مین سٹرکچر بن جائے، ایک ہے اس کے فنیشنگ ٹچز دے دیے جائیں. یہ دو مرحلے علیحدہ ہیں. آپ کو معلوم مکان بناتے ہیں تو بڑا آدمی کو دھوکہ لگتا ہے، جو بن گیا مکان، تو جب وہ سٹرکچر کھڑا ہو جاتا ہے سمجھتا مکان تو بن گیا. وہ بعد میں پتا چلتا ہے کہ یہ مکان کی جو فنیشنگ ہوتی ہے اس میں جو پھر آدمی روتا ہے اور مستری لوگ رولاتے ہیں، وہ تو پھر اس سے دن میں تارے یاد آتے ہیں کہ تو ابھی کچھ بھی نہیں ہوا تھا، تو کام تو یہ ہے جو ابھی باقی پڑا ہوا. وہ تصویہ ہے، سٹرکچر مین جو ہے وہ پہلے بن گیا، خلق ہے یہ. الذی خلق فسوا، پھر اس کو درست کیا، ٹھیک کیا، اس کی آرکیٹیکچرل ٹچز جو ہے فنیشنگ ٹچز مکمل دیے. والذی قدر، پھر اس نے اندازہ مقرر کر دیا. ہر شے کا ایک اندازہ ہے. بھائی مانا کہ چھوٹی سی چڑیا ہے اڑتی پھرتی ہے، اس کا اندازہ ہے، یہ اس کی تقدیر نوعی ہے. سپیشیز، ہر سپیشیز کا اپنا ایک اندازہ ہے. یہ جانور اڑے گا اور یہ نہیں اڑے گا. انسان اشرف المخلوقات ہے، اڑ نہیں سکتا. چھوٹا سا پرندہ اڑتا پھر رہا ہے، مچھر اڑتا پھر رہا ہے، اور مچھر کو دیکھیے، اس کی دونوں قسم کی اڑانیں ہیں. ایک بونسٹر ہے یہ مچھر، یہ بالکل ہیلیکاپٹر کی طرح سیدھا بھی اترے گا اور سیدھا چڑھ جائے گا، یہ بھی اس میں صلاحیت ہے، اور ہوائی جہاز کی طرح جائے گا اور اترے گا، یوں چڑھ کر اور لوٹ کر، دونوں ہیں اس کے اندر. ابھی ہمارے یہاں تو شاید اس طرح کے کوئی ایئر کرافٹ ابھی نہیں بنے، لیکن یہ چھوٹا سا وہ ایئر کرافٹ جو ہے اس کے اندر یہ دونوں صلاحیتیں بے وقت موجود ہیں. تو یہ ہے قدر، تقدیر ہے، ہر شے کی تقدیر ہے. فہدا، اور پھر راستہ دکھا دیا، اب چلو محنت کرو، جد و جہد کرو. اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا. اب تمہارا شاکرا بن گیا، یہ تمہارا ہیولہ بن گیا، اس کے اندر دکھاؤ اپنی جولانی، کتنی کچھ محنت کرتے ہو، بھاگ دوڑ کرتے ہو، نیکی کی کرتے ہو، بدی کی کرتے ہو. گو اینڈ پروو یور سیلف، پروو یور ورتھ. والذی اخرج المرعى، وہی ہے کہ جو چارہ نکالتا ہے زمین سے. فجعلہ غصاءً نحوا، پہلے تو بڑا ہرا بھرا ہوتا ہے وہ چارہ، پھر اس کے بعد وہ سبز سبزی مائل، وہ سیاہی مائل سبز ہو جاتا ہے. سنقرئک کا فلا تنسا، اور اے نبی ہم آپ کو پڑھا دیں گے، آپ بھولیں گے نہیں، آپ تشویش میں نہ رہیں. یہ وہی باتیں سورہ قیامہ میں بھی آئی تھی، لا تحرک بھی لسانا کرے تاجل ابھی ان علینا جمع ہوا قرآن، ہم پڑھا دیں گے آپ کو، یہ ہمارے ذمے ہے. الا ماشاء اللہ، باقی اللہ اگر کوئی چیز چاہے کہ آپ کو یاد نہ رہے تو آپ لاکھ زور لگا لیں، جب بھی آپ اسے یاد نہیں رکھ سکتے، وہ تو اللہ کی مرضی ہے. انہو یعلم الجہر وما یخفا، وہ تو جانتا ہے، پکار کر بھی کوئی بات کی جائے اس کو بھی جانتا ہے، چھپ کے بات کی جائے، اس سے دعا کی جائے، دل ہی دل میں اس کو بھی جانتا ہے. وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى، اور اے نبی ہم آپ کو آہستہ آہستہ آسانی تک پہنچا دیں گے. سختیاں جھیلنی تو ہوں گی، ابھی ابھی آپ کو اپنی اس دعوت میں، تبلیغ میں، اس جہاد میں، اس قتال فی سبیل اللہ میں، لیکن ہوتے ہوتے وہ وقت آ جائے گا جب آپ کامیابی کی منزل پر پہنچ جائیں گے، تو وہ پھر ساری صعوبتیں جو ہے وہ سب جو ہے انسان کو ہلکی معلوم ہونے لگتی ہیں، سارا بوجھ جو ہے تکبر اتر جاتا ہے کہ آدمی پہنچ گیا، منزل پر پہنچ گیا. شکر سر شکر کے جمالا میں منزل رسید، پہنچ گئی ہے اونٹنی اپنی منزل تک، اب جو بھی درمیان میں ہو گیا ہو گیا. فذکر ان نفعت الذکرہ، تذکیر کرتے رہیے، یاد دہانی کرتے رہیے، نصیحت کرتے رہیے، اگر کچھ فائدہ ہو ذکرہ کا، یعنی یہ دیکھ لیجئے کہ کس شخص کے اندر اس سے کوئی تاثیر ہو رہی ہے. کوئی ایسا بیڈ کنڈکٹر آف الیکٹریسٹی ہے جس میں کرنٹ گزر ہی نہیں سکتا، تو آپ خامخواہ نہ لگے رہے اسی کے اندر جو ہے وہ اپنا، دیکھ لیجئے ذرا سا بھی اگر کچھ پانی مرتا ہے، کسی درجے میں کوئی بات اثر کر رہی ہے، تو ضرور مزید اور سمجھائیے اور وقت دیجئے اور التفات آپ کا اور توجہ ہو آپ کی. ان نفعات الذکرہ، اگر وہ کچھ بھی آثار ہو کہ یہ تذکیر اور نصیحت جو ہے اسے مفید ہو رہی ہے، تو پھر کیجئے، بڑھتے جائیے. سیذکر من یخشا، یقیناً جس کے اندر کوئی خشیت الہی کا مادہ ہے وہ یقیناً نصیحت اخذ کر لے گا.
وہ یتجنب الاشقی، اور اس سے پہلو تو ہی کرے گا وہی جو بہت شقی ہوگا، بڑا بدبخت ہوگا، بہت ہی بد نصیب ہوگا، وہی ہوگا جو اس قرآن سے کنی کترائے گا. الذی اصل النار کبرا، جو پھر جھونکا جائے گا بڑی آگ میں. ثم لا یموت فیہا ولا یحیا، پھر نہ اس میں مرے گا نہ جیے گا، نہ زندوں میں نہ مردوں میں. لا تبقی ولا تذر لمحۃ للبشر، سورہ مدثر میں ہم پڑھ چکے ہیں. قد افلح من تزکا، کامیاب ہو گیا وہ جس نے کہ اپنے آپ کو پاک کر لیا، اپنے نفس کا تزکیہ کر لیا. وذکر اسم ربہ فصلى، اور پھر اس نے اپنے رب کا نام لیا، ذکر کیا اور پھر نماز پڑھی. یہ نقشہ جمعے کا ہے کہ پہلے خطبہ ہوتا ہے، اللہ کی تحمید ہے، حمد ہے، ثنا ہے اللہ کے لیے، اللہ کا ذکر ہے خطبے میں، فصلى، اس کے بعد دو رکعت نماز ادا کرتے ہیں. بل تو سرون الحیات الدنیا، لیکن لوگوں تمہاری اصل جو بیماری ہے وہ یہ کہ دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو تم. والآخرت خیر وقت، حالانکہ آخرت بہت بہتر بھی ہے باقی رہنے والی بھی، یہ دنیا فانی ہے. تمہاری جو ریشو پروپورشنز ہیں وہ غلط ہو گئے، کون سی چیز کی کتنی اہمیت ہے یہ ریورس ہو گیا. دنیا بھی ٹھیک ہے، دنیا کے لیے بھی اس کے تقاضے پورے کرنے ہیں، زندگی گزارنی ہے، ضرورتیں چاہیے، کرو، لیکن کون سی چیز مقدم ہے؟ یور پرائیورٹیز دے ہیو گون رانگ، ترجیحات کا معاملہ جو ہے. بل تو سرون الحیات الدنیا، تم حیات دنیاوی کو ترجیح دیتے ہو، والآخرت تو خیر باپ کا، آخرت بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والے بھی. ان ہاذا لفی الصحف الاولی، یقیناً یہ ہے وہ چیز کہ جو پچھلے صحیفوں میں بھی یہی تعلیم دی گئی، یہی لب لباب ہے، یہی خلاصہ ہے. صحف ابراہیم و موسیٰ، ابراہیم کے صحیفے اور موسیٰ کے صحیفے. موسیٰ کے صحیفے تو آج بھی دنیا میں ہیں، دی فائیو بکس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ، جینیسس، ایکسوڈس، یہ فائیو بکس ہیں، ڈیٹرانومی وغیرہ. لیکن یہ کہ حضرت ابراہیم کے اس نام سے اب کوئی صحیفے دنیا میں نہیں ہے. ایک گمان میرا ہے کہ بگڑی تگڑی شکلیں ان کی جو ہیں وہ ہندوؤں کے پاس اپنشدز کی شکل میں موجود ہیں. واللہ اعلم. سورۃ الغاشیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہل اتاک حدیث الغاشیہ، کیا تمہیں آ گئی ہے خبر، پہنچ گئی ہے اس کی کو جو ڈھانپ لے گی، چھا جائے گی قیامت. وجوہ یومئذ خاشعہ، کچھ چہرے ہوں گے اس دن جو کہ ذلیل ہو رہے ہوں گے، جھکے ہوئے ہوں گے. عاملۃ ناصبہ، ایسے ہوں گے جیسے کہ ان سے بڑی مشقت لی گئی ہے، تھکے ہوئے ہیں، چور چور. تصلا نارا حامیہ، وہ دہکتی ہوئی آگ میں جھونکے جائیں گے. تسقا من عین آنیہ، پلائے جائیں گے ایک ایسے پانی سے جیسے چشمے سے جس سے کہ نکل رہا ہوگا کھولتا ہوا پانی. لیس لہم طعام الا من ضریع، نہیں ہوگا ان کے لیے کھانے کو کچھ مگر ذریع. جھاڑ ایک ہوتا، کانٹوں کی والی جھاڑی ہوتی تھی، وہ ذریع. لا یسمن ولا یغنی من جوع، وہ ایسا کھانا ہوگا کہ نہ موٹا کرے گا نہ بھوک ہی مٹے گی اس سے. یہ تو ایک نقشہ ہے. دوسرا نقشہ کس کا ہے؟ وجوہ یومئذ ناعمہ، کچھ چہرے ہوں گے بڑے تر و تازہ، خوش و خرم. لسعیہا راضیہ، وہ راضی ہوں گے اپنی سعی کے نتائج کو دیکھ کر، جو ہم نے دنیا میں محنت کی تھی، بھاگ دوڑ کی تھی، قربانیاں دی تھی، اشار کیا تھا، اللہ کے دین کے لیے محنت کی تھی، اس کے جو نتائج ہمیں نکلے ہیں ہم اس سے راضی ہیں. لسائیہ راضیہ فی جنت عالیہ، بلند باغ میں ہوں گے. لا تسمع فیہا لاغیہ، اس میں کوئی لغو بات تک بھی ان کو سننے نہیں پڑے گی. فیہا عین جاریہ، اس میں چشمہ ہوگا بہتا ہوا. فیہا سرر مرفوعہ، اس میں تخت ہوں گے اونچے، ریز پلیٹ فارمز. واقواب موضوعہ، اور آپ خورے جو ہیں جنہیں آپ کہیں گے کہ ایک تو جام ہوتا ہے اور ایک سبو اور جو بھی اس کی سراہی ہوتی ہے، وہ سراہیاں ہوں گی کہ جو رکھی ہوں گی قرینے سے سجی ہوئی. وہ نمارے کو مصفوفہ، قالین ہوں گے بچھے ہوئے صف بصف. وہ ذرابی و مخصوصہ، اور مخمل کے نہالچے ہوں گے کہ جو وہاں پہ پھیلے ہوئے ہوں گے. افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، کہ نبی کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں ہیں؟ اونٹ کو نہیں دیکھتے کیسے پیدا کیا گیا؟ یہ نشانی ہے اس کے جسم کو اس ماحول کے لیے کتنا سازگار بنانے. ایک ایک ہفتے تک پانی نہ ملے چلتا جائے گا،
कुछ खाने को ना मिले चलता जाएगा, पांव ऐसे रेत में धंसते ही नहीं, गर्दन इतनी ऊंची दे दी है वहां पे, और तो कुछ जमीन पर तो प्लांटेशन है नहीं, कोई कीकर का दरख्त कहीं खड़ा होगा तो उसमें से ही वो मुंह मार कर और कांटे ही उसके खा जाएगा। वो जहाज है डेजर्ट का, सेहरा का जहाज, किस कदर वो माहौल के साथ उसकी मुताबिकत है। आखिर कोई हकीम हस्ती है जिसकी हिकमत का ये मंसर है? ये देखते नहीं ऊंट की तकलीफ पर? महिला समाज कैफर उफियात, आसमान को नहीं देखते कैसे मदद कर दिया गया, वैलन जिबाल कैफर उसीबत, पहाड़ों को नहीं देखते कैसे उनको नस्म कर दिया गया, गाड़ दिया गया, वैलन अर्द कैफर होते हैं, जमीन को नहीं देखते कैसे बिछा दी गई। अब ये चार चीजें असल में यूं समझिए कि अरब का दिन रात का जो मामला वो इन्हीं चार चीजों का था। सफर करते रहते थे, काफला इधर से उधर जा रहा है, ऊंट पर बैठा हुआ है बंदू, नीचे ऊंट है ऊपर आसमान है, इधर पहाड़ है इधर पहाड़ है, वादी के अंदर चल रहा है। ये चार चीजें उसकी गोया के हर वक्त की ऑब्जर्वेशन। अफला यंजुरून इलल इबल कैफ खुलकत व इलस समाए कैफ रुफ़िअत व इलल जिबाल कैफ नुसिबत व इलल अर्द कैफ सुतिहत फज़क्किर। तो ऐ नबी आप तो याद दहानी कराते रहिए इन तमाम की सबाब आयात इलाहिया हैं। इन नफी खल्क समावात व लर्द व इख्तिलाफ़ लैल व नहार व फुल्क लती तजरी फिल बहर बिमा यनफ़ऊ नास। आयतुल आयात याद कीजिए, जब हमने शुरू किया था सूरह बकरा में दूसरे रोज पढ़ी थी आयतुल आयात, कितनी आयात, कितने नेचुरल फिनोमेना जो है उनका हवाला एक आयत में अल्लाह ने जमा किया। ये सब अल्लाह की निशानियां हैं, उसकी खल्लाकी, उसकी कुदरत, उसकी हिकमत, उसके इल्म कामिल, उन सबके एक एक निशानी है जो बोल रही है। बहरहाल ये खुद नहीं देख पा रहे तो आप जरा याद दहानी कराइए कि देखो भाई जरा खोल आंख, जमीन देख, फलक देख, फजा देख, मशरिक से उभरते हुए सूरज को जरा देख, देखो तो सही। फजक्किर इन्नमा अंता मुज़क्किर, आप तो सिर्फ याद दहानी कराने वाले हैं। लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, आप इन पर कोई दारोगा नहीं है, जिम्मेदार नहीं है, थानेदार नहीं है कि इन्हें जबरदस्ती जो है ले आए और जबरदस्ती इनसे जो इकबाल जुर्म करा ले, नहीं। आपका काम है आप इनको याद दहानी कराएं। इल्ला मन तवल्ला व कफर, हां इसके बरक्स जो भी कुफर करेगा पीठ मोड़ लेगा, फयुअज्जिमुहुल्लाहुल अज़ाब अल-अकबर, उसे अल्लाह अजाब देगा अजाब अकबर बड़ा अजाब। इन्ना इलैना इयाबहुम, हमारी ही तरफ इनका आखिर लौटना है, जाएंगे कहां। सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम, फिर हम पर ही है उनका हिसाब, हम हिसाब दे देंगे। यहां ये मसनून है कि हमें कहना चाहिए अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाब यसीरा, परवरदिगार हमसे हिसाब दीजो आसान हिसाब। सूरतुल फजर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल फजर व लयालिन आश व शफ वल वत्र व लैल इज़ा यस्र हल फी ज़ालिका क़समुन लिज़ी हिज्र। इन कस्मों के बारे में भी जैसा कि मैंने अर्ज किया हतमी तौर पर कुछ कहना मुश्किल है। कसम है फजर की, ये तो इस एतबार से कि वल आश्र ये भी एक सूरत है, वल फजर ये तो मुताबिकत हो जाती है, लयालिन आश्र दस रातें, व शफ वल वत्र और इनमें भी फिर गुफ्त और वितर, तो जो असल में ताक रातें हैं उनका जो मकाम है, वल लैल इज़ा यस्र और कसम है रात की जबकि वो चले वापसी को अपना रखते सफर बांध ले। हल फी ज़ालिका क़समुन लिज़ी हिज्र, इसमें कोई कसम है होशमंद लोगों के लिए, अकलमंदों के लिए कोई निशानी है। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिआद, क्या देखा नहीं तुमने तुम्हारे रब ने क्या किया था आद कौम आद के साथ, इरम ज़ातिल इमाद, वो इरम बड़े बड़े सुतूनों वाले इरम। ये कौम आद का जो शाही खानदान था एक राय यह है कि वो इरम कहलाता था। अल्लती लम युखलक मिस्लुहा फिल बिलाद, जैसे उन्होंने सुतून बनाए थे वैसे उस वक्त तक कहीं दुनिया में नहीं बनाए गए थे। वह समूद अल्लज़ीन जाबू सखरा बिलवाद, और वो फिर वो समूद की कौम जिन्होंने चट्टानों को तराश तराश कर अपने लिए महल बना लिए थे वादी में। व फिरौन ज़िल औताद, मेखों वाला फिरौन, लश्कर चलते थे तो खेमों के लिए जो मेखें होती थी वही नवरों कितने सैकड़ों हजारों खतरों पर लदी होती थी। अल्लज़ीन तगाव फिल बिलाद, जिन्होंने इन मुल्कों में सरकशी की, तगयान और बगावत से काम लिया। फाक्सरु फीहल फसाद, और उसमें फिर बहुत सा फसाद पैदा कर दिया। फसम्बा अलैहिम रब्बुका सौत अज़ाब, तो फिर मारा उनके सरों के ऊपर तुम्हारे आपके रब ने अजाब का कोड़ा।
ان ربک لبالمرصاد، یاد رہے آپ کا رب جو ہے وہ گھات میں ہوتا ہے، وہ دیکھ رہا ہوتا ہے قوم کیا کر رہی ہے، اور اس کے لیے کب وہ اس کا وقت آخری جو ہے عذاب کا وہ آ جانا ہے. اس کے بعد کی دو آیات جو ہیں یہ بہت عظیم حکمت کا خزانہ ہے. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. انسان کا معاملہ یہ ہے کہ جب اس کا رب اسے آزماتا ہے اور اسے عزت دیتا ہے دنیا میں اور نعمتیں جو ہیں دیتا ہے، دولت دی، ثروت دی، وجاہت دی، عزت دی، اقتدار دیا، فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ، تو وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے عزت دی، تو کیا خرابی ہوئی اس میں؟ اگر رب نے عزت دی، دولت دی، ثروت دی، وجاہت دی، اس نے کہا میرے رب نے مجھے عزت دی، بڑا مواحد ہے، رب کی طرف ہی کہ اس کو تعبیر کر رہا ہے نا، یہ تو نہیں کہہ رہا کہ یہ فلاں دیوی کی نظر کرم ہو گئی ہے یا فلاں دیوتا مجھ سے راضی ہو گیا، نہیں، ربی اکرمن. انداز ایسا ہے تو جیسے اس میں کوئی غلطی ہے اس کے طرز عمل میں، وہ غلطی کیا ہے اس کو تلاش کرنا ہوگا. وَأَمَّا إِذَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ، اور جب اللہ اسے آزماتا ہے ایک اور صورت میں کہ اس پر اس کے رزق کو تنگ کر دیتا ہے، اندازے سے دینا شروع کر دیتا ہے، راشنی کر دیتا ہے، ایشو کر رہا تھوڑا تھوڑا، فیقول ربی اہانن، تو کہتا میرے رب نے مجھے رسوا کر دیا، ذلیل کر دیا. تو اس میں بھی کوئی شرک نہیں، رب نے کیا نا، تو عز و منتشا وہ تو ذل و منتشا، تو ہی جس کو چاہتا عزت دیتا، تو ہی جس کو چاہتا ذلیل کر دیتا، میرے رب نے مجھے عزت دے دی، میرے رب نے مجھے ذلیل کر دیا، خرابی کیا ہے؟ خرابی اچھی طرح سمجھیے اب آپ اس کو. یہ دونوں حالتیں جو ہیں یہ آزمائش کی حالتیں ہیں. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، یہاں کی عزت کو عزت سمجھو گے ہلاک ہو گئے، عزت نہ سمجھو امتحان سمجھو، اللہ آزما رہا ہے، اور یہاں کی تنگی کو ذلت سمجھو گے ہلاک ہو گئے، ذلت نہیں ہے یہ بھی امتحان ہے، دونوں اس اعتبار سے برابر ہو گئے امتحان. دیکھیے ضلالت اور گمراہی کے شیڈز ہوتے ہیں، مختلف درجے ہیں. ایک تو ذلہ ذلالم بعیدا، دولت مل گئی تو فلاں دیوتا راضی ہو گیا ہے جی، اور بڑی لکشمی بائی کی بڑی کرپا ہو گئی لکشمی دیوی کی، یہ تو ذلہ ذلالم بعیدا، وہ تو یہاں نہیں ہے. اس کے اعتبار سے تو یہ ہدایت پر ہے جو کہہ رہا ہے کہ میرے رب نے مجھے عزت دی یا میرے رب نے مجھے ذلت دی، وہ تو ہدایت پر ہے اس کے اعتبار سے، ریلیٹو ہے معاملہ. لیکن اس اعتبار سے کہ وہ یہاں کی عزت کو عزت سمجھ رہا ہے، یہاں کی ذلت کو ذلت سمجھ رہا ہے، یہ گمراہی ہے. حقیقت کیا ہے؟ یہ دونوں برابر ہیں، نہ عزت عزت ہے نہ ذلت ذلت ہے، دونوں امتحانی ہیں، دور ہے، اور ایک اس سے بھی نیچے جا کر ہے جو اور گہری حقیقت ہے. عام طور پر آدمی سمجھے گا کہ اگر دولت دیے تو یہ امتحان آسان ہے، اور اگر بھوک آ گئی، فاقہ آ گیا، تو یہ امتحان مشکل ہے. نہیں، برعکس ہے بات. جب دولت ہو، ثروت ہو، یہ امتحان مشکل ہے، اس لیے کہ اس میں غفلت کا زیادہ امکان ہے، تباہی کا زیادہ امکان ہے. بھوک میں، فقر میں تو اللہ کی طرف متوجہ رہو گے، پکارتے رہو گے اسے، وہ چھوٹا امتحان ہے، یہ بڑا امتحان ہے. جب اس حقیقت کو آدمی پہچان لے تب وہ اصل ہدایت تک پہنچا ہے. اس کی مثال ہے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی، جب انہیں وہ ماریں پڑ رہی تھیں خلق قرآن کے مسئلے پر، جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ مار کے اگر ہاتھی کو بھی ماری جائے تو وہ چنگھاڑ اٹھے، چیخ اٹھے، اس وقت نہیں روئے. جب صورت بدل گئی، اب جو ہے نیا خلیفہ آ گیا اور خلیفہ کا الچی آیا ہے اشرفیوں کی تھیلی لے کر کے، یہ خلیفہ نے آپ کے لیے، اب رو پڑے، اے اللہ میں اس امتحان کے قابل نہیں ہوں. یہ امتحان زیادہ سخت ہے. یہ ہے درجہ بدرجہ حقیقت، انکشاف جو ہوتا ہے حقیقت کا درجہ بدرجہ. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ، إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. كَلَّا، نہیں نہیں، ایسا نہیں ہے. لیکن تمہارا معاملہ کیا ہے؟ اب اگلی آیات میں وہ عرب کا اس وقت کا جو معاشرہ تھا اس کا نقشہ کھینچ دیا گیا ہے. کلا بلا تکرمون الیتیم، دیکھو تم یتیم کی عزت نہیں کرتے، یتیم کا مال ہڑپ کر جاتے ہو، اس پر ظلم کرتے ہو. بلا تحاضون علی طعام المسکین، محتاج کو، بھوکے کو، غریب کو کھانا کھلانے کی ایک دوسرے کو ترغیب نہیں دیتے. وتاکلون التراث اکلا لما، اور ساری وراثت تم چاہتے ہو سمیٹ کر خود ہی ہڑپ کر جاؤ، کسی کو کچھ نہ ملے،
یہ ہم سورہ نساء میں پڑھ چکے ہیں، سورہ بقرہ میں کہا گیا تھا کچھ نہ کچھ جو ہے وصیت ضرور کر دیا کرو، ورنہ ہوتا وہی تھا جو ہندوؤں کے ہاں تھا، بڑا بیٹا ساری وراثت اسی کی ہے، باقی جو چھوٹے بھائی ہیں وہ بھی اس کے نوکر چاکر ہیں، کوئی حیثیت نہیں، باقی والدین بیوی جو اس کا تو کوئی حصہ سواری پیدا نہیں ہوتا، بڑا بیٹا بس وارث ہے، وہ بھی سارا ہڑپ کر جاتے تھے، تاکرون تغراسا کرنے لمبا سارا سمیٹ کر چاہتے ہو ہڑپ کر جاؤ، وتحبون المال حبا جما، مال سے تم بہت محبت کرتے ہو، ٹوٹ کر محبت کرتے ہو، کلا نہیں کچھ نہیں، اذا دکت الارض دکن دکا، جب زمین کو کوٹ کوٹ کر ہموار کر دیا جائے گا، لا ترا فیہا عوجا ولا امتا، سورہ طہٰ میں ہم نے پڑھا تھا، نہ کوئی اونچائی رہ جائے گی نہ نیچائی رہ جائے گی، نہ کوئی موڑ نظر آئے گا، چاٹیل سیدھا میدان، نہ کوئی پہاڑ نہ کوئی غار، کچھ نہیں، اذا دکت الارض دکن دکا، وہاں ہم نے سنا تھا کہ جس کو کھینچا جائے گا، اذا الارض مدت، اب یہ مختلف ایک عمل جو ہے اس کے کئی کمپوننٹس ہیں جن کو کہ مختلف جگہوں پر بیان کیا گیا، وجا ربک والملک صفا صفا، اور آ جائیں گے فرشتے بھی اور آ جائے گا آپ کا رب بھی اور فرشتے بھی آ جائیں گے صفے باندھے ہوئے، یہ سورہ حاقہ میں ہم پڑھ چکے، اذا السماء شقت، جب وہ جو ہے فیضا یومئذ واہیہ والملک والا اور جائے ہا ویحمل عرش ربک فوقہم یومئذ ثمانیہ، آسمان پھٹے گا اور اس کے کناروں پر فرشتے ہوں گے اور آٹھ فرشتے جو ہیں اللہ تعالیٰ کے عرش کو سنبھالے ہوئے زمین پر نازل ہوں گے، اب ان کی کیفیات کو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، یہ آیات متشابہات ہیں، کلا اذا دکت الارض دکا دکا وجاء ربک والملک صفا صفا وجیء یومئذ بجہنم، اور جہنم اس روز لا کر سامنے کر دی جائے گی، اور میرے گمان میں یہ ہے کہ اسی زمین کو جب کھینچیں گے تو اسی کے اندر سے وہ سارا لاوا جو ہے اور وہ کس قسم کی ایٹمک اس کے اندر ریئیکشنز ہیں کیا ہیں واللہ عالم، وہ سب کچھ ہی ہوگا، یومئذ یتذکر الانسان وانا لہ الذکرا، اس دن یہ پرانی جو اردو ہے ہندی ملی ہوئی اس میں ایک بڑا پیارا لفظ آتا ہے شاہ عبد القادر کے ترجمہ، اس روز چیتے گا انسان، پر کس کام کا اس کا چیتنا، اس روز یاد آ جائے گا میں نے کیا کیا تھا کیا غلطی کی، لیکن اس روز کا یاد آ جانا ہوش میں آ جانا اسی اب تو ختم ہوا، وہ امتحانی مرحلہ تو ختم ہو چکا، اب تو رزلٹ ڈکلیئر ہونا ہے، اب تو کھڑے ہونا ہے رب کے حضور میں، یومئذ یتذکر الانسان، اس روز سب کچھ یاد کر لے گا انسان، سارے حقائق 14 طبق روشن ہو جائیں گے، وانا لہ الذکرا، اب اس ساری جو سبق حاصل کر لینا اس کا فائدہ کیا ہے، یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، کہے گا ہائے کاش کہ میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ آگے بھیجا ہوتا، اب معلوم ہوگا اصل زندگی تو یہ ہے، لحیاتی میں اسے زندگی سمجھتا رہا، ساری بھاگ دوڑ وہاں کے لیے کی، یہاں کے لیے کچھ بھیجا ہی نہیں، وہی دلچرے اڑا لیے، وہی عیش کر لیے، وہی نام و نمود کے لیے جو ہے خرچ کر لیا، جو کچھ کیا اپنے آپ کو لگا دیا اسی کے لیے، یا لیتنی قدمت لحیاتی، اپنی زندگی کے لیے کچھ بھیجا ہوتا، فیومئذ لا يعذب عذابه احد، تو اس دن پھر اس کا سا عذاب کوئی نہ دے سکے اس کا سا عذاب دینا کوئی، ولا یوثق وثاقه احد، نہ باندھ سکے اس کا سا باندھنا کوئی، جیسا اللہ باندھے گا اور عذاب دے گا ویسا کوئی نہ باندھ سکے نہ عذاب دے سکے، آخری آیات، کچھ اللہ کے بندے وہ بھی ہوں گے جو اونچ نیچ میں مطمئن رہے، اگر اللہ کی طرف سے آزمائش آ گئی فراوانی ہے تو شکر کر رہے ہیں، حقداروں کو حق پہنچا رہے ہیں، فی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم، تنگی آ گئی تو بھی اللہ کا صبر کر رہے ہیں اور اللہ پر کے لیے اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں، وہ مطمئن نفس جو بدلتے ہوئے حالات میں متاثر نہیں ہوتا، پوری یکسوئی کے ساتھ حنیف ہو کر اللہ کی بندگی میں لگا ہوا ہے، اس کو پکارا جائے گا، یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے وہ جان جو مطمئن ہو کر اپنے رب کی بندگی اور عبادت اور اس کی چاکری اور اس کے لیے محنت پر بھاگ دوڑ میں لگی رہی، ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، لوٹ جاؤ آج اپنے رب کی طرف اس حال میں کہ تم اس سے راضی وہ تم سے راضی، فادخلی فی عبادی،
अब داخل ہو جاؤ میرے بندوں میں وادخلی جنتی, اور داخل ہو جاؤ میری جنت. اللہم رب اجعلنا منہم. اس سورت کا جوڑا ہے یہ سورہ بلد, وہی عرب جو خاص اس وقت کی معاشرت تھی اور ان کا ایک جو نقشہ تھا, اس میں بھی اس کی جھلک آپ کو نظر آئے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان فی کبد. نہیں قسم کھاتا ہوں میں اس شہر کی, شہر مکہ. وانت حل بهذا البلد, اور اے نبی آپ حلال ہیں اس شہر میں. ایک تو یہ شہر ویسے بھی وادی غیر ذی ذرع, کوئی شے یہاں پیدا ہوتی نہیں, سارا جو اس کی معیشت کا دار و مدار ہے وہ باہر سے ہی کچھ آئے تو آئے. پھر آپ جس مشقت میں مبتلا ہیں, جس طرح آپ کی لوگوں نے جو ہے وہ آپ کو گویا کہ حلال سمجھ لیا ہے, جو چاہے فقرہ چست کر جائیں, جو چاہے آپ کو کہہ جائیں, اور کوفت ہو رہی ہے آپ کو. وہ والد وما والد, اور ایک وہ ہوتی ہے مشقت جو والدین کو جھیلنی پڑتی ہے اولاد کے بارے میں. اولاد کا پیدائش کا معاملہ, ان کی پرورش کا معاملہ کوئی آسان کام تو نہیں. ان سب کے حوالے سے بات کیا کہی, لقد خلقنا الانسان فی کبد, ہم نے انسان کو مشکل میں, مشقت میں, تکلیف میں, محنت ہی میں پیدا کیا ہے. یہ اس کا مقدر ہے, ہر شخص جو ہے اس محنت میں, مشقت میں لگا ہوا ہے. صرف یہ کہ فرق مختلف ہے, کسی کی جسمانی مشقت زیادہ ہے, کسی چلائی ہے, اینٹیں ڈھوئی ہیں, لیکن رات کو وہ ایسا سوئے گا غافل ہو کر, اسے کسی ٹرینکولائزر کی ضرورت ہی نہیں, گہری نیند سوئے گا. اور ایک وہ ہے کہ جن کے لیے باقی سب کچھ ہے, رات کو سونے نیند نہیں آ رہی ان گدیلوں کے اندر, ان کو ذہنی کوفت ہے, کانفلکٹس ہیں, مینٹل کانفلکٹس ہیں, کوئی اندر ہی اندر اس طرح کی آگ جو ہے جل رہی ہے, دہ دہک رہی ہے, یہ کسی کل چین نہیں آ رہا ہے, پرابلم ہیں بڑے بڑے, لیبر کا معاملہ ہو گیا, فلاں کا معاملہ ہو گیا, فلاں محرمے والے سر پہ سوار ہے, فلاں کا یہ مسئلہ ہے, ایک کوئی شخص بچا ہوا نہیں ہے. کسی کی ذہنی کوفت زیادہ ہے, کسی کی جسمانی مشقت زیادہ ہے. لقد خلق الانسان فی کبد ایحسب ان لن یقدر علیہ احد. اس مشقت میں مبتلا انسان کا حال بھی یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہمارے اوپر کون قادر ہوگا, کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ کوئی اس کے اوپر قابو یافتہ نہ ہوگا, تمرد کا یہ عالم ہے. اگر اس کے لیے آسانیاں ہوتی, آسائشیں ہوتی, تو پتہ نہیں اس کے تکبر اور تمرد کا حال کیا ہوتا. ان ساری مشقتوں کے باوجود یقول اہلکت مالا لبدا, کہتا میں نے تو بڑا مال خرچ کیا ہے, غریبوں کو کھانے کھلائے ہیں, دیکھ لو میرے گھر کے باہر تو لاکھ کا ڈھیر لگا ہوا ہے, اتنے مہمان میرے دسترخوان پر ہر وقت ہوتے ہیں, وہ بڑا ہی مارتے ہیں. یہ ان کے ہاں ان کا تمدن تھا. مقابلے اس میں بھی ہوتے تھے کہ کس کے گھر کے باہر راکھ کا زیادہ بڑا جو ہے انبار لگا ہوا ہے, جس کے یہاں چولہا جلتا رہتا ہے 24 گھنٹے, ہر وقت جو ہے مہمان نوازی چلتی رہتی, اس میں مقابلہ ہوتا تھا. ابو جہل نے بھی کہا تھا کہ ہمارے اور بنو ہاشم کے درمیان یہ مقابلے تھے, انہوں نے کھانے کھلائے, ہم نے ان سے بڑھ کر کھلائے, انہوں نے حاجیوں کی خدمت کی, ہم نے ان سے بڑھ کر کی. اب ان کی نبوت ہم مان لیں تو ہم تو ہمیشہ کے غلام ہو جائیں گے. یہ گوارا نہیں ہے. ایحسب اللم یرہ احد, یہ جو کہہ رہا کہ میں نے ڈھیروں مال لٹا دیا, کیا اس کا یہ خیال ہے کہ اسے کسی نے دیکھا نہیں؟ کیوں بیان کر رہا ہے؟ اگر تو اللہ کی خوشنودی کے لیے کیا تو اللہ تو دیکھ رہا ہے, بیان کیوں کر رہا ہے پھر؟ ایحسب اللم یرہ احد الم نجعل له عینین, کیا ہم نے اسے دو آنکھیں نہیں دی؟ ہمارے احسانوں کا بھی تو ذرا اندازہ کرے. وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ, زبان دی اور دو ہونٹ دیے جس سے کلام کرتا ہے, گفتگو کرتا ہے. وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ, دو گھاٹیوں کا ہم نے راستہ بھی دکھا دیا, اس کو رہنمائی کر دی. ایک رائے تو یہ ہے کہ ایک کفر کی گھاٹی ہے اور ایک اسلام کی گھاٹی ہے, ایمان کی گھاٹی ہے, دونوں گھاٹیاں دکھا دی. اب چاہو ادھر جاؤ, اما شاکرم اما کفورا. ایک رائے یہ کہ اس سے مراد ہے ماں کی چھاتیاں, دو ابھار جو چھاتیوں پر ہیں. کیسے بچہ گویا کہ پہلے سے ٹرین ہو کر آتا ہے کہ یہاں میری خوراک ہے, اور کس طرح فوراً جو ہے وہ منہ آتا ہے اور چوستا ہے اور اپنا وہ دودھ جو ہے اپنی خوراک حاصل کرتا ہے. یہ ہمارے احسانات ہیں. فلک تحمل عقبا, لیکن یہ انسان گھاٹی سے گزر نہیں سکا. ایک بڑی تنگ گھاٹی ہے جس میں یہ پھنس کر رہ جاتا ہے, اور اس کی جو ترقی ہے اخلاقی اور روحانی وہی رکی رہ جاتی ہے. تمہیں پتا ہے وہ گھاٹی کون سی ہے؟ وما ادراک ما العقبہ, جانتے ہو وہ گھاٹی کون سی ہے جو انسان عبور نہیں کر پاتا؟ فک رقبۃ,
किसी गर्दन का छुड़ा देना, अपने पैसे से किसी गुलाम को खरीदना, आजाद कर देना, किसी मकरूज का कर्ज उतार देना, और इताबुल फी यौमिन ज़ी मस्क़बतिन, या खाना खिलाना किसी ऐसे दिन में जिसमें कैद पड़ा हुआ हो, अपने भी जान के लाले हो, मालूम हो रहा अपना भी स्टॉक खत्म हुआ चाहता है, उस वक्त भी खाना खिलाना, यतीमन ज़ा मक़रबतिन, उस मिस्कीन को जो कराबतदार भी है, और मिस्कीनन ज़ा मतरबा, या उस मिस्कीन को जो खाक में रुल रहा है। यानी अगर ये सखावत अल्लाह को माल खर्च कर सकना अबनाए नौ की तकलीफ को रफा करने के लिए, ये है घाटी। अगर इंसान इस घाटी में से गुजर जाए तो आगे फिर खैर ही खैर है। ये हम सूरह हदीद में पढ़ चुके हैं, इन्नल मुसद्दिकीन वल मुसद्दिकात वअक़रदुल्लाह क़र्ज़न हसनन युदाफ़ु लहुम वलहुम अजरुन कबीर वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि वरसूलिही उलाइका हुमुस सिद्दीकून वश्शुहदाउ इंदा रब्बिहिम। इस घाटी में से गुजर कर अगर ईमान का बीज पड़ेगा दिल के अंदर, तो वो बीज जो है वो बरगोबार लाएगा, फिर सिद्दीकियत और शहादत कुबरा के मकामात खुले हैं, गो अहेड। लेकिन यह कि इस गाड़ी का ब्रेक खोलना पड़ेगा, ये ब्रेक है माल की मोहब्बत, माल को खर्च करो, लगाओ, दे दो, ये है उसका ब्रेक का खोलना। फलक तहा मलकबा वबादरा का मलकबा फकु रकबा औ इताम फी यौम ज़ी मस्क़बा यतीमन ज़ा मक़रबा औ मिस्कीनन ज़ा मतरबा सुम्म काना मिनल लज़ीना आमनू व तवासौ बिस्सब्र व तवासौ बिल मरहमा। फिर वो हुआ उनमें कि जो ईमान लाए और जिन्होंने एक दूसरे को सब्र की नसीहत की और एक दूसरे को आपस में रहम करने की वसीयत की। इसमें जब उसके बाद आए कि वो उस ब्रेक को खोल चुके हों, उस दौलत की जो मोहब्बत जो है उसको दिल से निकाल चुके हों, तो फिर जो लोग ईमान की वादी में आएंगे वो अबू बकर सिद्दीक के नक्शे कदम पर चलेंगे, उस्मान गनी के नक्शे कदम पर चलेंगे रजी अल्लाह तआला अन्हुमा। उलाइका असहाबुल मैमना, ये होंगे लोग दहने वाले। ये सूरह वाकया में जो आया था असहाबुल मैमना ते मा असहाबुल मैमना व असहाबुल मशअमा ते मा असहाबुल मशअमा वल्लज़ीना कफरू बिआयातिना हुम असहाबुल मशअमा। और वो लोग जो हमारी आयात का कुफ्र करेंगे वो हैं कमबख्ती वाले, नहुसत वाले। अलैहिम नारु मूसदा, उन पर आग होगी जो मूंद दी जाएगी, बंद कर दी जाएगी। जैसे कि कोई तनूर हो वो भड़क रहा हो तो उसकी कुछ हरारत बाहर भी निकल जाती है, ऊपर से बंद कर दे तो वो सारी हरारत अंदर ही अंदर जोश खाएगी। तो इनके ऊपर आग बंद कर दी जाएगी। सूरतुश्शम्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शम्स व दुहाहा, ये चार सूरा अब आ रहा है, चार सूरा नूर व जुल्मत, मैंने इसका एक उन्वान तजवीज किया है। इसमें आप देखेंगे कि कस्में हैं और उनमें मुतजाद चीजों की कस्में आई हैं। पहली सूरत में गालिबन 10 आयात जो है वो कस्मों पर मुश्तमिल है, या 8 आयात। फिर उसके बाद मजमून जो है वो बहुत मुख्तसर, कस्में बहुत, तमन्ना मुख्तसर सी है मगर तमहीद तू लानी, ये जो उसका हफीज का मिसरा है। अगली सूरत में वो कस्में कुछ कम हो जाएगी, मुद्दा जरा वसी होगा। अगली में कस्में और कम और अब मजमून और निखर कर आएगा। आगाज क्या है मजमून का? सदाकत और हिदायत और जलालत का रास्ता कहां से जुदा होता है। फिर ये आगे तरक्की करके कहां तक बात पहुंचती है, सिद्दीकियत तक इंसान किन चीजों के जरिए से पहुंच सकता है। फिर आखिरी मकाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, दो सूरतें उन पर हैं। फिर वशम से वदुहा है, कसम है सूरज की और उसकी धूप की। वल कमर इज़ा तलाह, कसम है चांद की जबकि वो उसके पीछे आता है। वल नहार इज़ा जल्लाह, और कसम है दिन की जबकि वो उसको रोशन कर देता है, दिन सूरज को रोशन कर देता है, दिन में सूरज नजर आता है। वह लैलिदा यक्षा, कसम है रात की जबकि वो ढांप देता है उसको, सूरज को। वह समाय वमा बनाहा, कसम है आसमान की और जो उसको बनाया, इतना नफी शान। वह अरबा वमा तहा, वो तजाद चीजें आ रही, और जमीन की कसम है और जो उसे बिछा दिया और फैला दिया। वह नफसिन वमा सवा, कसम है इस नफ्स इंसानी की और जो इसका तस्विया किया, इसे बनाया, दुरुस्त किया, नोक पलक संवारी। फअलहमहा फुजूरहा व तक्वाहा, इसमें इल्हामी तौर पर इल्म रख दिया है नेकियों का भी और बदी का भी। इल्हामी तौर पर नफ्स इंसानी जानता है कि क्या खैर है, क्या शर है, क्या गुड है, क्या ईवल है।
इसकी बताने की जरूरत नहीं, हर शख्स जानता है, पैदाइशी तौर पर जानता है, सच बोलना अच्छा झूठ बोलना बुरा, वादा पूरा करना अच्छा वादा खिलाफ ही बुरी, कौन नहीं जानता। कोई रास्ता पूछे तो सही रास्ता बताना अच्छा और उसे और उल्टा गुमराह कर देना बहुत बड़ी खबासत, कौन नहीं जानता। तो हमने इल्हामी तौर पर नफ्स में यह डाल दी है बात, फल हमा फजू रहा व तकवा। अब इन कस्बों के बाद मुखसम अलैह क्या है, कद अफलाहा मन ज़क्काहा व कद खाब मन दस्सा। जिसने इस नफ्स को पाक कर लिया वो कामयाब हो गया। कद अफलाहा मन तज़क्का, यह पढ़ चुके हैं सूरतुल आला में भी। और जिसने इसे मिट्टी में दफन कर दिया वो नाकाम हो गया। दस्सा यदुस्सो कहते जमीन में दफन कर देना, जब वो बच्चियों को अब यदुस्सो फित तुराब कि बच्ची पैदा हो गई है उसे मैं रखूं अला हूनिन, या ये कि उसे मिट्टी में जाकर दबाऊं। अब देखिए यहां वो बात वाजे हो गई, वो हमारी खुदी, वो हमारी वो रूह, रूह है मलकूत, वो डिवाइन स्पार्क, वो हमारे अंदर जो डिवाइन एलिमेंट है, नुक्ता नूरी के नाम है वो खुदी। या तो हम अपने खाकी वजूद को उसके ऊपर दबाकर लगा दे और वो उसके नीचे सिसक सिसक कर जैसे बच्ची को दबा दिया ऐसे ही उसको खत्म किया, या उसे उभारे परवान चढ़ाए। कामयाबी है उसकी जिसने अपने उस नूरानी वजूद रूहानी वजूद अपनी अना अपनी खुदी अपने सेल्फ को डेवलप किया, उसे पाक किया, बनाया और संवारा। कद अफलाहा मन ज़क्काहा व कद खाबा मन दस्साहा, जिसने उसे मिट्टी में दफन कर दिया। कि ये हैवानी वजूद खाकी वजूद उसका मकबरा बनकर रह गए। कज़बत समूद बता हुआ है, कौम समूद ने झुटलाया था अपनी सरकशी की बुनियाद पर। इज़िम बास आश्ताहा, जब उनमें से सबसे ज्यादा शकी शख्स खड़ा हो गया जिसने ये हिम्मत की कि उसने उस अल्लाह ताला की जो मोजे वाली रूपनी थी उसकी कूचे काट दी। फ़क़ाला लहुम रसूलुल्लाह नाक़तल्लाह वसुक़ियाहा, कह दिया था उनसे उनके रसूल ने, देखो ये अल्लाह की ऊँटनी है, इसके पानी पीने की बारी का लिहाज रखो और इसको हाथ में लगाना। फ़कज़्ज़बूहु फ़अक़रूहा, उन्होंने उसको झुटला दिया और उसकी कूचे काट दी, उसे हलाक कर दिया। फ़दमदमा अलैहिम रब्बुहुम बिज़म्बिहिम, तो फिर उलट मारा उनके परवरदिगार ने उनके ऊपर उनके गुनाहों की पादाश में। कैसा जल्जला आया होगा, किस किस्म की क़यामत सोरा आई होगी। फसव्वाहा, सबको बराबर कर दिया, खलास, एक जी नफ्स नहीं बचा। वला यखाफ उक़बाहा, अल्लाह को कोई अंदेशा नहीं है कि इसका नतीजा क्या निकलेगा। पूरी कौम को हलाक कर दिया, उसे कोई अंदेशा नहीं। दूसरी सूरत, अब इसमें आप देखेंगे कि कस्में कम और मजमून अब ज्यादा खुलेगा। कि कद अफलाह मन ज़क्काहा, इसका रास्ता कौन सा है, और वह कद खाबा मन दस्साहा, उसका रास्ता कौन सा है। तीन तीन औसाफ दोनों तरफ के आ जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वल्लैल इज़ा यख्शा, कसम है रात की जबकि वो ढांप ले। वन्नहार इज़ा तजल्ला, कसम है दिन की जबकि वो रोशन हो जाए। वमा खलक़ ज़कर वल्उन्सा, और जो बनाए हैं अल्लाह ने पैदा किए हैं मुज़क्कर और मुअन्नस, वो भी अलहदा अलहदा है, मुअन्नस और मुज़क्कर, दिन और रात मुकाबल की चीजें हैं। लेकिन यह कि जैसे इन मुकाबल की चीजों ही के जरिए से इनके इम्तिज़ाज और इनके मिलाप से नई चीजें वजूद में आती, ऐसे ही फरमाया जैसे इन चीजों में बोध है, फर्क है, मुखालफत है, इख्तिलाफ है। इन नसायकुम लशत्ता, तुम्हारी भाग दौड़ मेहनत सही भी मुख्तलिफ है। एक तो यह है, फम्मा मन आता व तका व सद्दक बिल हुस्ना, जिसमें सखावत का मादा है, वो देता है, गरीबों को देता है, मसाकीन को देता है। फिर उसमें तकवा है, वो डर डर कर चलता है, एहसास है उसे, किसी के जज्बात को मैं रौंद ना डालूं, किसी का हक तलफ ना कर दूं, किसी पर ज्यादती ना कर बैठूं। अम्मा मन आता व तका व सद्दक बिल हुस्ना, और वो हर अच्छी बात की तस्दीक करने के लिए तैयार है। जो बात सामने आई, जी बात ठीक है, आपकी सही है, मैं तस्लीम करता हूं, दिल ने गवाही दी, फौरन मान लिया, जी हां ये बात आपकी सही है। ये नहीं सोचा इसका तो मतलब ये कि मैं हार गया, ये जीत गया, ये वर हो गया, मैं नीचे रह गया, अगर ये मान लूंगा मैं तो इससे तो मुझे ये मुसीबत आ जाएगी, इसका तो नहीं। हक हक है, हंसना हुसना हुसना है, जो बात अच्छी आए तस्लीम करो। ये तीन औसाफ होंगे तो इंसान आगे बढ़ेगा और इसकी आखिरी मंजिल सिद्दीकियत है।
فَأَمَّا مَنْ آتَا وَاتَّقَا وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. جو دیتا ہے عطا کرتا ہے جود و سخا ہے جو تمہیں تقویٰ ہے بچ بچ کر چلتا ہے پھونک پھونک کر قدم رکھتا ہے اور جو ہر بھلی بات کی تصدیق کرتا ہے اس کو ہم سہج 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 آسانی میں بڑی اس آسانی جنت وہاں پہنچا دیں گے. اس کے برعکس واما مم بخیلا, تین بالکل برعکس چیزیں. جو بخل سے کام لیتا ہے اعتا کے مقابلے میں بخل آ گیا, وستغنا اسے پرواہ ہی نہیں, دریا کو اپنی موج کی تغیانیوں سے کام, کشتی کسی کی بیچ رہے یا پار ہو یا درمیان رہے انہیں پرواہ ہی نہیں ہے. کسی کا حق مار رہے, کسی کے اوپر ظلم کیا ہے, کسی کو گالی دے دی ہے, کسی کا دل دکھا دیا ہے, کسی کے جذبات کو مجروح کیا, پرواہ ہی نہیں. اور فَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى, آخری بات یہ کہ اچھی بات سامنے آئے اور جھٹلا دے کسی مصلحت کی وجہ سے, کسی ضد ہٹ دھرمی کی وجہ سے, کسی تعصب کی وجہ سے, کسی تکبر کی وجہ سے. یہ تین اوصاف ہوں گے تو فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى, آہستہ آہستہ ہم اسے سب سے زیادہ مشکل مقام یعنی جہنم میں پہنچا دیں گے. یہ دو راستے ہو گئے, کھل گئے. قَدْ اَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا اَمَّا مَنْ آتَا وَاتَّقَا وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا اَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى. جب اسے جہنم میں جھونکا جا رہا ہوگا تو یہ مال وال اس کے کام نہیں آئے گا. اِنَّا عَلَيْنَا لَلْهُدَى, دیکھو ہمارے ذمے تھا ہدایت دے دینا, بات سمجھا دینا, وہ ہم نے سمجھا دی. وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى, اب آخرت اور پہلا اور پچھلا جو یہ گھر اس کا اختیار مطلق ہمارے ہاتھ میں ہے, اپنی ذمہ داری ہم نے ادا کر دی, ہدایت جو ہے تمہارے سامنے پہنچا دی اور محمد رسول اللہ نے مبرہن کر کے ہدایت تمہارے سامنے کھول دی. فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى, دیکھو میں نے تمہیں خبردار کر دیا ہے اس آگ سے جو بھڑک رہی ہے. لَا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى, جس میں نہیں جھونکا جائے گا مگر وہی جو بہت بدبخت ہے. الَّذِي كَذَّبَ وَتَوَلَّى, جس نے جھٹلایا اور پیٹھ موڑ لی. وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى, اور وہ جو متقی ہے بہت بڑا متقی وہ اسے بچا لیا جائے گا. اس کے بارے میں تقریباً کنسنسس ہے کہ یہ آیات حضرت ابو بکر کی شان میں نازل ہوئی. الذي يؤتي ماله يتزكى, جو اپنا مال خرچ کر رہا ہے تزکیہ حاصل کرنے کے لیے, منہ مانگے دام دے رہا ہے ابو فقیر کے اور بلال کے اور زنیرا کے, جو ان کے آقاؤں نے مانگا قیمت دی اور آزاد کر دیا اس کو. کس لیے دے رہا ہے؟ وما لأحد عنده من نعمة تجزى, کسی کا احسان نہیں تھا جس کو کہ اس کا بدلہ چکا رہا ہو, نہیں. الا ابتغاء وجه ربه الاعلى, اپنے بلند و بالا پروردگار کی رضا جوئی کے لیے کر رہا ہے جو کچھ کر رہا ہے. والا صوف یرضا, اور وہ یقیناً راضی ہو جائے گا, اللہ بھی راضی ہو جائے گا, یہ بھی راضی ہو جائے گا بندہ. یہ مقام صدیقیت ہے. اب تیسری صورت, اب اور سکڑ گئی قسمیں, دو ہی آیتیں رہ گئی. والضحا, قسم ہے دھوپ کی, صبح کا وقت جب کہ دھوپ نمایاں ہو جائے. واللیل اذا سجا, اور قسم ہے رات کی جبکہ اس میں سکون آ جائے. بحر ساجن کہتے ہیں وہ سمندر کے جس میں سکون ہو, کوئی تھپیڑے نہ ہو, طوفان نہ ہو, لہریں نہ اٹھ رہی ہوں. ما ودعک ربک وما قلا, اے نبی آپ کو آپ نے کہ رب نے نہ ودا کیا ہے نہ رخصت کیا ہے نہ وہ آپ سے ناراض ہوا. کچھ عرصے کے لیے وحی کا سلسلہ بند ہو گیا تھا اور یہ عرصہ حضور پر بہت شاق گزرا ہے, بہت شاق گزرا, بہت شاق. یہاں تک آتا ہے کہ میں یہاں تک سوچتا تھا کہ میں پہاڑ پر چڑھ کر اپنے آپ کو نیچے گرا دوں, یعنی خودکشی, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. لیکن پھر جب یہ آئے اور لوگوں نے تانے دینے شروع کیے, محمد معلوم ہوتا تمہارا شیطان تمہیں چھوڑ گیا. جو آپ کی وہ چچی تھی, سگی چچی ام جمیل, ایک دیوار بیچ تو تھا اس کے, صرف گھر برابر برابر تھے. ابو لہب کا گھر اور حضور کا گھر بالکل برابر تھے. وہ ام جمیل جو ہے اس نے کہا کہ چھوڑ گیا محمد تمہارا وہ شیطان تمہیں چھوڑ گیا. تو وہ جو صدمے کی کیفیت تھی حضور پر, اس کے بعد یہ صورت نازل ہوئی. نہیں نہیں, نہ آپ کے رب نے آپ کو رخصت کیا نہ وہ آپ سے ناراض ہوا. وللآخرت خیر لک من الاولى, اور ہر آنے والا وقت آپ کے لیے پہلے سے بہتر ہوگا, بہتر سے بہتر ہوگا, آپ کے درجے بلند ہو گئے. اس میں اشارہ کر دیا کہ جیسے دن ضروری ہے ویسے رات بھی ضروری ہے. یہ دن اور رات دونوں سے مل کر یہ نظام چل رہا ہے دنیا کا, صرف دن سے کام نہ چلتا. یہ پلانٹ ریسپیریشن جو ہے اس کا معاملہ سارا جو ہے الٹا ہو جاتا ہے رات کے وقت میں, اور یہ آرام اور سکون نہ ہو تو انسان ختم ہو جائے.
لہذا یہ جو آپ نے وقفہ دیا ہے یہ رات کے معنی سمجھیے، لیکن رات بھی اس کا بھی مصرف ہے، اس کی بھی حقیقت ہے، ایسے یہ وقفہ بھی آپ کے لیے ضروری تھا. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، اس وقفے کے بعد آگے بڑھیں گے آپ تو اب آپ کی شان اور ہوگی. اس کو غالب نے خوب کہا ہے کہ رکتی ہے میری تباہ تو ہوتی ہے رواں، اور ذرا سی رکاوٹ طبیعت پر آئی پھر جب رکاوٹ کھلتی ہے تو پھر جو جولانی تباہ ہوتی ہے وہ پہلے سے کہیں زیادہ ہوتی ہے. رکتی ہے میری تباہ تو ہوتی ہے رواں اور. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، قریب آپ کا رب آپ کو اتنا دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. آپ کی دنیاوی کامیابیاں کیا ہوں گی، آپ کا نام ہم کتنا بلند کر دیں گے، آپ کو کتنی بڑی امت کا امام بنائیں گے، آپ کو جو مقام مقام محمود یہ جو آپ کو ملنے والا ہے، اور وہ جو آپ کو ایک اور مقام ملنے والا ہے وسیلہ، اتنی چیزیں دیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے. علم یجد کا یتیم انفاوا، اور ذرا آپ سوچئے نبی، کیا نہ پایا تھا اس نے آپ کو یتیم تو پناہ دی، باپ تو پہلے ہی فوت ہو گیا تھا ولادت سے بھی قبل، کون ہے جو آپ کو پالتا رہا، آپ کو بندوبست کرتا رہا. وَوَجَدَكَ کا ضَالًّا فَهَدَى، اور دیکھا آپ کو، پایا آپ کو کہ تلاش حقیقت میں سرگردان ہے، اس لیے کہ سورہ شورا میں ہم پڑھ چکے ماں کنت تدری مل کتاب والا ایمان، آپ کو تو کچھ پتہ نہیں تھا کتاب کیا ہوتی ہے ایمان کیا ہوتا ہے. تو غار حرا کی جو تنہائیوں میں تو آپ تو غور و فکر کر رہے تھے، سوچ بچار کر رہے تھے، اسی میں ہم نے پردے اٹھا دیے، وہی آ گئی، ہم نے دیکھا کہ آپ تلاش حقیقت میں سرگرداں ہیں، ہدایت دے دی. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، پایا آپ کو یہ کہ آپ تنگ دست ہیں تو غنی کر دیا. خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے آپ کا نکاح کر دیا، ان کی دولت انہوں نے اپنی ساری دولت آپ کے اوپر جو ہے مباح کر دی، جیسے چاہے خرچ کر. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، تو اے نبی آپ بھی انہی تین چیزوں کے بدلے میں یتیم کے اوپر کبھی زیادتی نہ کیجیے گا، وہ کبھی دبانے والا عمل نہ ہو یتیم کا، آپ پر بھی یتیمی آئی تھی. اما سائلہ فلا تنہر، کسی مانگنے والے یا سوال پوچھنے والے کو جھڑکیے نہیں. واما بنعمت ربک فحدث، اور جو بھی انعامات آپ کے رب کے آپ پر ہوئے ان کا تذکرہ کیجیے، ذکر کیجیے، بیان کیجیے، عام کیجیے. اس کا جوڑا ہے یہ سورۃ الانشراح، اور اس میں اب قسم زیرو ہو گئی، وہ آٹھ آیتیں پھر تین آیتیں پھر دو آیتیں اب زیرو، یہ ایک ترتیب کے ساتھ بات اتری ہے. اور اسی حوالے سے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے یہ ہے کہ یہ علیحدہ سورت نہیں ہے بلکہ یہ سورت الدحا ہی کا ضمیمہ ہے، ایک ہی سورت ہے یہ، وہ ایک ہی رکعت میں پڑھا کرتے تھے نماز میں، بیچ میں بسم اللہ پڑھے بغیر دونوں سورتوں کو جمع کرتے تھے، ایک رائے ہے ان کی، لیکن حقیقت یہی ہے کہ یہ سورت علیحدہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، کیا ہم نے آپ کے لیے آپ کے سینے کو کھول نہیں دیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ پر سے وہ بوجھ اتار نہیں دیا کہ جو آپ کی کمر کو توڑے دے رہا تھا، دوہرا کیے دے رہا تھا. ورفعنا لك ذكرك، اور آپ کے ذکر کو ہم نے بلند کر دیا. یہاں بڑی گہری باتیں ہیں یہ، اور یہ اثر ہمارے صوفیہ ہی نے ان مقامات کو سمجھا ہے، عام علماء نہیں سمجھ پاتے اس کو، اس لیے کہ یہ سورت تو عربی دور میں نازل ہوئی ہے، آپ کی مشقت محنت تکالیف وہ تو چلتی رہی ہے. یہ جو قبر توڑ دینے والی مشقت یہ صدمہ تھا، یہ کون سا تھا جو کہ ابتدا ہی میں رفع ہو گیا؟ یہ اصل میں جو ایک کیفیت ہوتی ہے اللہ کے قرب کی، اور وہ اللہ کا قرب جو ہے پھر اس میں دل جو ہے اس میں راحت اسے محسوس ہوتی ہے کہ اسی میں لگا رہے، وہی مراقبہ ہو، خیال جمع رہے، لو لگی رہے. لیکن جب کہا جائے جاؤ دعوت دو لوگوں کو بلاؤ، اب وہاں کوئی گالی دے رہا ہے، کوئی فقرہ چست کر رہا ہے، کوئی مذاق اڑا رہا ہے، طبیعت پر تکدر ہو رہا ہے، اور وہ جو قرب کی کیفیت تھی وہ تو ختم ہو گئی. یہ ہے قبر کو توڑ دینے والی مشقت. دل چاہتا ہے پھر وہی فرصت کے رات دن بیٹھے رہے تصور جانا کیے ہوئے. علامہ اقبال نے شیخ عبد القدوس گنگوہی کے ایک قول سے اس کو شروع کیا ہے اپنے شاید غالباً تیسرے یا چوتھے لیکچر کو، کہ شیخ عبد القدوس گنگوہی نے کہا محمد عربی بالائے آسمان رفت و باز آمد، بخدا اگر من رفت میں باز نہ آمد میں، محمد عربی ساتویں آسمان تک چلے گئے پھر واپس آ گئے، خدا کی قسم میں پہنچ جاتا کبھی واپس نہ آتا. اب یہ ہے ایک جو کسی صوفی کا جو مزاج ہے،
सूफी को इससे गलत नहीं होती दूसरों का क्या बीत रही है, कुछ उनको ठीक करना है, कुछ माहौल को ठीक करना है, वो तो उसे तो लज्जत मिल रही है अपने कुर्ब के अंदर मुराकबा करके बैठा हुआ है, तो वो तो वहां से हटना नहीं चाहता। रसूल का काम तो ये है, जाओ माशरे को साफ करो, जुल्म से पाक करो, गुमराही का बेड़ा गर्क करो, जाओ इस अब इला फिरौन इन्नहु तगा। अब वो जो लज्जत थी हजरत मूसा को जो मिल रही थी अल्लाह से मुकालमे में, जाओ जाओ कड़ी जली कड़ी बातें सुनो फिरौन की जाकर। अब ये है असल में वो, इसको कहते हैं सुलूक इल्लाह, सैर इल्लाह, सैर फिल्लाह, सैर अनिल्लाह इल्लाह। और ये बहुत शाख गुजरती है सूफी पर, सालिक पर। एक है अल्लाह की तरफ बढ़ता जा रहा इंसान, तकर्रुब इल्लाह की मंजिल तय करता चला जा रहा, फिर एक वक्त आता है कि वो ज़ात बारी ज़ात सिफात के अंदर ही वो गौते लगा रहा होता है, उसका मुराकबा हो रहा होता है। बड़ी अजीज होती है ये लम्हात, हासिले जिंदगी है वो लम्हे जो तेरी याद में गुजरते हैं। फिर जब कहा जाता जाओ अब सैर अनिल्लाह इल्लाह, अब जाओ लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाओ, ये शाक गुजरता है। ये है वो बोझ के जिसको अल्लाह ताला ने फिर हुजूर के सीने को कुशादा कर दिया, खोल दिया, शुरू का सदमा जो है वो खत्म हो गया। अलम नशरह लक सदरक वदाना अनक विज्रक अल्लज़ी अनक़ध ज़हरक वरफ़अना लक ज़िक्रक फ़इन्ना मअल उस्रि युस्रन इन्ना मअल उस्रि युस्रा। ऐ नबी, मुश्किल के साथ ही आसानी है, मुश्किल के साथ ही आसानी। फैजा फरंग था फनसब, फिर जब आप फारिग हो जाएंगे, हमने आपके जिम्मे एक मिशन लगा दिया है। मिशन क्या था? या यू अल मुद्दस्सिर कुम फानजिर व रब्बक फकब्बिर। जब आप फारिग हो जाए इससे, अल्लाह के दीन का बोलबाला हो जाए, फिर आप हमतन हमारी तरफ मुतवज्जे हो जाइएगा। फैजा फरंग था फनसब, जब आप फारिग हो जाए उससे अपने मिशन की तकमील से, फिर आप मेहनत कीजिएगा हमारे तकर्रुब का और हमारे साथ लौ लगाने का। वइला रब्बिका फरगब, और फिर अपने रब ही की तरफ दिल लगा लीजिएगा। और यही है वो बात जो आखिरी दौर में हुजूर की जबान पर जो जुमला आता रहा, अल्लाहुम्मा फिर रफीक अला, अल्लाह बस अब मैं मजीद दुनिया में नहीं रहना चाहता। हालांकि नबी के लिए, रसूल के लिए ये ऑप्शन होता है, आपका काम तो पूरा हो गया है, आप आना चाहें आ जाइए, अभी और रुकना चाहे रुकिए, ये ऑप्शन दिया जाता है। और हुजूर ने, हुजूर को ये ऑप्शन मिला। और मरज वफात में एक मरतबा जब आप आए हैं और हजरत अबू बकर नमाज पढ़ा रहे थे, पीछे हटने लगे, आपने इशारा किया नहीं नहीं तुम अपनी जगह पर रहो, और फिर हजरत अबू बकर के करीब आकर बैठ गए, और आपकी नमाज को देखकर हजरत अबू बकर कर रहे थे जो भी हरकत कर रहे थे, और पूरा मजमा जो है वह हजरत अबू बकर की इख्तदा कर रहा था। उस नमाज के बाद जो है सलाम फेरने के बाद हुजूर ने फरमाया, अल्लाह ने अपने एक बंदे को ये ऑप्शन दिया, तो अल्लाह के बंदे ने उसका कुर्ब जो है वो पसंद कर लिया। हजरत अबू बकर रो पड़े, कोई वहां पर बद्दू किस्म का आदमी नहीं, उसमें देखो उस बुढ़े को रो रहा है, हुजूर ने तो ऐसी कोई बात नहीं की, लेकिन उसे क्या मालूम था कि उस बुढ़े को तो हकीकत समझ में आ गई थी कि नबी ने अब फैसला कर लिया है। और यही अल्फाज कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा फिर रफीक आला, अब तो रफीक आला ही की तरफ मुराजात है, बस फर्ज है अदा हो गया, अब यहां एक लम्हे के लिए भी। फैजा फरग तफनसब वइला रब्बिका फरगब। सूरत तीन, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द खलक़ना इंसान फी अहसन तक़वीम। कसम है इंजील की और जैतून की और इस पहाड़ तूर सेना की और इस शहर की जो अमन वाला है। किस चीज पर कसम खाई? लक़द खलक़ना इंसान फी अहसन तक़वीम, यकीनन हमने पैदा किया इंसान को बेहतरीन हिसाब पर। सुम मरदना हो असफल साफरीन, फिर लौटा दिया उसे निचलों में सबसे नीचे। ये जो कस्में हैं इनके बारे में, तो ये बात समझ लीजिए कि इन मकामात की या इन फलों की कसम नहीं है, बल्कि कुछ शख्सियतों की कसम खाई जा रही है। जबल तीन पर जहूर हुआ है हजरत नूह अलैहिस्सलाम का, जबल जैतून की पहाड़ी का वाज है हजरत मसीह अलैहिस्सलाम का, ज़ाइन उसी से बना है ये, और तूर सीनीन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जहां नबूवत मिली और रिसालत से सरफराज हुए। हाज़र बलदुल अमीन, ये मक्का मुकर्रमा अमन वाला शहर। तो हसीन में इन शख्सियात की तरफ इशारा हो रहा है कि इंसान अगर से अक्सर और बेशतर जो है मायूस हो जाता है अपनी खिलकत के बारे में कि इंसान में कोई आला शय है ही नहीं, गंद ही गंद है, घटिया ही घटिया लोग हैं। और वाकया यह है कि जदीद साइकोलॉजी सारी इंसान को बताती है कि तुम्हारे अंदर खैर तो कोई है ही नहीं,
इड लिबिडो, उसी के दबे हुए जज्बात होते हैं, ख्वाब में आ जाते हैं, वही मजहब की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं, सब क्या है, सेक्स है, ये है, वो है। कोई आला ख्याल, कोई आला कोई मोटिवेशन, कोई आला जज्बा मुहर्रका इंसान में है नहीं। इस अंधियारे में ये सूरत तुलू होती है, सूरज सूरज की तरह ये सूरह मुबारक नहीं। इंसान घटिया ही घटिया नहीं, इसको हमने बहुत बढ़िया मकाम पर पैदा किया था। इसका रूहानी वजूद ऊंचों में सबसे ऊंचा है, आशा ने तकवीम, जिसकी बिना पर फरिश्ते सारे के सारे झुका दिए गए आदम के सामने। ये एक अदना मखलूक नहीं है। हां, फिर जब इस वजूद खाकी और वजूद हैवानी में लाकर वो रूह फूकी गई है, तो निचलों में सबसे नीचे, अब जिन्नात से भी नीचे हो गई, फरिश्तों से तो नीचे है ही है, जिन्नात से भी गई। ये है असल में इंसानी शख्सियत के ये दो पहलू। और जब तक ये कॉम्पोजिट नेचर ऑफ अवर एग्जिस्टेंस, हमारा जो वजूद है उसका ये एक मुरक्कब जो हमारी हैसियत है, अगर ये सामने ना हो तो ये हकायक वादे नहीं हो सकते। वह तीन वज़ैतून व तूर सीनीन व हाज़र बलद अल-अमीन लक़द ख़लक़ना इंसाना फ़ी अहसन तक़वीम सुम्मा रददनाहू अस्फला साफ़िरीन इल्ला अल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात। अब जब तुम्हें यहां नीचे गिरा दिया है, उस खाकी वजूद में लाकर तुम्हारी वजूद रूहानी को, अब तुम्हें मेहनत करनी पड़ेगी, अब अपना मकाम दोबारा हासिल करने के लिए चढ़ाई चढ़नी होगी। ये चढ़ाई है ईमान और अमल सालेह। हकायक को पहचानो, अल्लाह को पहचानो, आखरत को पहचानो, और फिर अमल सालेह के जरिए से इलैहि यसअदुल करीमुत तय्यिब वल अमल सालेह यरफाउहु। तो ये तमाम तुम्हारे अकायद जो है सही वो हो और अमल सालेह तुम्हें उठाएगा, तो तुम फिर उसी मकाम पर पहुंच जाओगे। फलहुम अजरुन गैरु ममनून, तो उनके लिए है अजर सवाब जिसका सिलसिला कभी मुनक़ते नहीं होगा। फमा युकज़्ज़िबुका बादु बिद्दीन, तो क्या चीज है तुम्हें जो इसके बाद भी झुटलाने पर, जजा व सजा के झुटलाने पर आमादा करती है। जब इंसान में खैर भी है शर भी है, तो बदला मिलना चाहिए या नहीं? गंदुम और गंदुम बिलोया जौ से जौ, गंदुम से गंदुम उगनी चाहिए, जौ से जौ उगना चाहिए, लेकिन नहीं उग रहा। यहां पर जो है नेकोकारों के लिए मुश्किलात हैं, मसाइब हैं, फाके हैं, और जिनके कोई स्क्रूपल्स नहीं है, कोई उसूल नहीं जिंदगी में, उनकी ऐश है। तो ये तो उल्टी गंगा बह रही है, अंधी नगरी तलपट राज है, होना चाहिए। फबायू का जेबों का बाद बिद्दीन, क्या चीज तुम्हें आमादा करती है झुटलाने पर जजा और सजा के? अलैहिस्सल्लाहु बिअहकमल हाकिमीन, क्या अल्लाह ताला तमाम हाकिमों से बड़ा हाकिम नहीं है? कौन हाकिम है जो अपने वफादारों को अजर और सवाब नहीं देता, बदला नहीं देता, खिलाते नहीं देता, और अपने गद्दारों और बागियों को सजा नहीं देता? कौन सा हाकिम होगा? तो अल्लाह के तमाम हाकिमों से बड़ा हाकिम है, तो वो अपने गद्दारों को, अपने बागियों को कैफर किरदार तक पहुंचाएगा, अपने वफादारों को वो एजाज और इकराम करेगा। सूरतुल अलक, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ये सूरत आ गई जिसकी पहली पांच आयात जो है वो पहली वही है जो हुजूर पर हुई है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इक़्रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, पढ़ो अपने उस रब के नाम से जिसने पैदा किया। खलक़ल इंसाना मिन अलक, इंसान को पैदा कर दिया उस जूक से जो चिमकी होती है रहम मादर से। इक़्रा व रब्बुकल अक्रम, पढ़ो तुम्हारा रब बहुत करीम है, करीम नहीं अक्रम है। अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, जिसने कलम के जरिए से इंसान को इल्म दिया है। अल्लमा इंसान अब आलम यालम, इंसान को वो कुछ सिखाया जो वो नहीं जानता था। ये पांच आयतें हैं कि जिनसे हुजूर की नबूवत का जहूर हुआ है, नोट कर, आगाज नहीं। तो नबी तो पैदाइशी नबी है, लेकिन जहूर नबूवत का हुआ इस हद, इस वक्त जबकि आप पर ये वही आई। रिसालत का आगाज हुआ है सूरह मुद्दसर की आयात से, या अय्युहल मुद्दसर कुम फानज़िर व रब्बका फकब्बिर। और इसमें नोट कीजिए, पढ़ना इल्म उसकी अजमत आ रही है। और उसके बाद यह भी आता है रिवायात में, तीन साल तक फिर मुसलसल एक फरिश्ता जो है, अब वो हजरत जिब्राइल हैं या मिकाइल हैं, हुजूर के साथ रहे हैं, उन्होंने तालीम दी। अल्लमहु शदीदुल कुवा ज़ू मिर्रतिन फस्तवा, तो वो जो तालीम है वो दुनियावी हमारी तालीम नहीं है, इस लिख अलिफ बेते से शुरू होने वाली, वो मलकूती तालीम है जो अल्लाह ने दी है। कल्ला इन्नल इंसान लयतगा, कुछ नहीं, इंसान सरकशी पर आमादा हो ही जाता है, तो यानी पर क्यों हो जाता है? अर्रा उस्तगना, वो देखता है कि कोई पकड़ नहीं हो रही। मैंने गरीब का माल हड़प कर लिया, मेरे पांव मेरे जबान पर छाला भी नहीं पड़ा, मैं झूठ बोल रहा हूं, बोल रहा हूं, बोल रहा हूं, कोई तकलीफ नहीं मुझे हुई,
कोई पकड़ नहीं। यानी यह दुनिया जो फिजिकल लॉज है उनके एतबार से यह मुकम्मल क्रिएशन है, मॉरल लॉज के एतबार से नाकिस। संख्या खाएंगे मर जाएंगे, हराम खोरी करेंगे मरेंगे नहीं, हो सकता खूब परवान चढ़े, खूब आपका रंग रोहन भी दिख रहा है, शराबें पी रहे हैं, सुअर खा रहे हैं, वो जो है चेहरों पे जो सुर्खी नजर आती है सरे शाम, या गाजा है या सागर और मीना की करामात, तो करामात नजर आई। तो ये मॉरल लॉ यहां पर ऑपरेटिव नहीं है, फिजिकल लॉ इज ऑपरेटिव। इस मॉरल लॉ के लिए कोई और दूसरी जिंदगी होनी चाहिए, ये है असल में दलील। कल्ला इन इंसान अला यतगा राह उस्तगना, जब देखता कोई पकड़ नहीं, कोई मुझ पर कोई गिरफ्त हुई नहीं, इन्ना इला रब्बे का बोझा नहीं, गिरफ्त होगी, तुम्हें लौटना है तुम्हारे रब की तरफ, फिर हिसाब किताब होगा, जजाओ सजा। और दुनिया में से बदमनी अगर खत्म हो सकती है और जुल्म खत्म हो, तब जब ये यकीन आखिरत का पैदा हो जाएगा तो हर शख्स जो है वो सेल्फ सेंसर करेगा अपने हर अमल को, हर कौल को, कि मुझे ये काम करने का हक हासिल है या नहीं, मुझे ये बात कहने का हक हासिल है या नहीं। अरायकल नदी यनहा, क्या तुमने देखा उस शख्स को जिसने रोका अब्दन हमारे एक बंदे को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इज़ा सल्ला, जबकि वो नमाज पढ़ रहा था। ये वाकया हुआ था, एक हरम में हुजूर नमाज पढ़ रहे थे और अबू जहल ने फिर बड़ी गुस्ताखी की है, बड़ी सख्ती भी की है। दो वाकयात आते हैं और उनमें से किसी एक वाक्य पर यह आयात उतरी है। अरायकल इनकान अगल होदा, तुमने देखा कभी गौर किया अगर वो शख्स हिदायत पर होता, अब हमारा भी तकवा या तकवा का हुक्म दे रहा होता, अब आगे महजूफ है तो कितना अच्छा होता। यानी अबू जहल जो है अपने किरदार में, जो मक्के के बहुत से लोग थे उसमें बहुत बेहतर किरदार का आदमी था, झूठा नहीं था, फरेबी नहीं था, बुजदिल नहीं था, पीछे से वार नहीं करता था, सामने से करता था, अपने बातिल माबूदों के लिए गर्दन कटवा दी, जरी था, हौसले वाला आदमी था। यानी यूं समझिए कि अगर वो ईमान लाता तो दूसरा उमर फारूक वो होता, वो शख्सियत के एतबार से, कैरेक्टर की जगह जो स्ट्रक्चर था, जो फैब्रिक है कैरेक्टर का, उसके एतबार से। इसीलिए हुजूर ने दोनों को पलड़े में डाल दिया था कि अल्लाह अमर इब्न हिशाम, जो अबू जहल का असल नाम है, और उमर इब्न खत्ताब में से एक को तो जरूर ईमान की तौफीक दे दे और मुझे तकवीयत दे, इस्लाम को तकवीयत पहुंचाए दो में से एक के ईमान से। तो अगर ये ईमान लाया होता, हिदायत पर होता, नेकी का हुक्म, कितना अच्छा होता। आराय का इनकज़ब व तवल्ला, तो अब जो इसने तकजीब की है और मुंह मोड़ लिया है, अलम यालम बे अल्लाह यरा, तो क्या ये नहीं जानता कि अल्लाह देख रहा है, कल्ला ला इल्लम जनता है, हरगिज नहीं, अगर ये बाज ना आया, लनस्वाम बिन नासिया, हम इसके पेशानी के बाल पकड़कर घसीटेंगे, नासियतिन काज़िबा, वो पेशानी जो झूठी है, खातिया है, गुनाहगार है, खताकार है, फल लगो ना दिया, वो कहा करता था मोहम्मद मेरी चौपाल देखिए कभी, कितने लोग भरे होते हैं वहां पर, कितने लोग बैठे होते हैं मेरे पास, तुम्हारे पास कौन होते हैं, ये तटपूंजी लोग, गरीब लोग, को मजदूर हमारे कमी कारी आते हैं सिर्फ, किसकी चौपाल बड़ी है। तो बुला ले अब अपने अपने हम नशीनों को, अपनी मजलिस वालों को, सनद जबानिया, हम भी बुला लेंगे फरिश्तों को, जहन्नम के फरिश्तों को। तो ऐ नबी हरगिज नहीं, आप उसका कहना ना माने, आप सजदा कीजिए और अपने रब से करीब हो जाइए। यह आयत सजदा है, इसलिए मैं आयत नहीं पढ़ रहा, सिर्फ तर्जुमा कर दिया। अब यह क्योंकि इसमें पहली वही के उतरने का जिक्र हो गया, लिहाजा इससे मुत्तसिल जो है इसका जोड़ा आयत आई है, सूरत आई है सूरतुल कद्र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, ये वही जो हमने भेजी थी, ये कुरान जो हमने नाजिल किया लौह महफूज से समाए दुनिया तक, ये लैलतुल कद्र में किया। वमा अदराक मा लैलतुल कद्र, क्या तुम समझते हो, क्या जानते हो लैलतुल कद्र क्या है, उसकी अजमत क्या है। लैलतुल कद्र खैरु मिन अल्फ शहर, वो 1000 महीनों से बरतर है, अफजल है। तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूह फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, उतरते हैं फरिश्ते भी और अर्रूह, अर्रूह से मुराद रूह रूहुल अमीन, रूहुल कुद्स, हज़रत जिब्रील भी हो सकते हैं, और अर्रूह मैंने बताया था एक फरिश्ता है कि जो तमाम अरवाह इंसानियत का जो है गोया कि एक तरह का स्टोर हाउस था वो, जहां से ये सब निकली है, ये सब उतरते हैं, नजूर होता है इस रात में, बिल्कुल अपने रब के हुक्म से तमाम अहकाम लेकर नाजिल हो, एक साल की अगले साल का बजट सेशन
اور فیہا یفرق کل امر حکیم، یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ دخان میں، اس میں تمام معاملات طے پا جاتے ہیں، ایشو ہو جاتے ہیں، اب فرشتوں کے حوالے ہو چکے ہیں احکام کہ اگلے سال میں کیا کچھ ہونا ہے، کیا چیزیں ظہور پذیر ہوں گی، اور انہی فرشتوں سے کچھ نہ کچھ دل دل سے اچک کر کچھ جو شیاطین جن ہیں وہ پھر نجومیوں اور یہ جو کاہن لوگ ہوتے ہیں ان کے کانوں میں پھونکے مارتے ہیں آ کر، جیسے کہ وہ بھی کچھ پیشن گوئیاں کر لیتے ہیں، اس لیے کہ ایشو تو ہو گئے، اور جیسے کہ اسلام آباد سے کسی کی ترقی کے حکم تو ایشو ہو گیا، اب کسی ٹائپسٹ نے فون بھی کر دیا کہ بھائی تمہارا ہو گیا کام، ابھی حکم پہنچا نہیں ہے اس کے پاس، وہ تو ان ڈیو کورس پہنچے گا، تھرو پراپر چینل پہنچے گا، لیکن کسی نے حکم پہنچا دیا، اسی طریقے سے وہ احکام جو ایشو ہو جاتے ہیں، فیہا یفرق کل امر حکیم، اس رات میں وہ ایشو ہو جاتے ہیں، ان کو لے کر اترتے ہیں فرشتے، تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام، یہ سلامتی ہے، امان ہے یہ شب، دعا کرنی چاہیے کہ اللہ اس سال میں، آنے والے سال میں اس پاکستان کی قسمت کو بدل دے، اے اللہ اس کے جو بھی اس وقت سربراہ ہیں جن کے ہاتھوں میں بھی اس وقت قوم کی اور ملک کی تقدیر آ گئی ہے، انہیں توبہ اور توبہ بھی خلوص والی توبہ کی توفیق عطا فرما، ہی حتی مطلع الفجر، اور یہ طلوع فجر تک یہ رات جاری رہے گی، یہ کیفیات جاری رہیں گی، سورۃ البینہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تاتیہم البینہ، نہیں تھے یہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا اہل کتاب میں سے اور مشرکین میں سے باز آنے والے یہاں تک کہ ان کے پاس بینہ نہ آ جاتی، ظاہر بات ہے بھٹک گئے تھے، اختلافات کر رہے تھے، جو مشرکین تھے ان کے پاس کوئی کتاب ہی نہیں تھی، تو کیسے اپنی گمراہیوں سے باز آ جاتے جب تک کہ بینہ ان کے پاس نہ آ، بینہ آ گئی، بینہ کیا ہے، رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب قیمہ، یہ بینہ ہے، اللہ کی طرف سے آئے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور جو ایسے پاکیزہ صحیفے تلاوت کر رہے ہیں جن میں ہے اللہ کی کتابیں مضبوط، قیمہ قائم رہنے والی، مضبوط دائم رہنے والی، وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ، اور دیکھو نہیں تفرقے میں پڑے وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی تھی مگر اس کے بعد کہ بینہ آ چکی ہے، کوئی عذر نہیں ہے ان کے پاس، جو سورہ مائدہ میں کھول کھول کر کہا تھا کہ دیکھو آ گئی ہے تمہارے پاس کتاب، وما امروا، اور دیکھو سوچو تو صحیح انہیں کس بات کا حکم دیا گیا، نہیں حکم دیا گیا انہیں مگر یہ، الا لیعبدوا اللہ مخلصین لہ الدین حنفاء، بندگی کرے اللہ کی لیکن اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے بالکل یکسو ہو کر، یہ سورہ زمر کا مضمون، فاعبدوا اللہ مخلصا لہ الدین، اللہ کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے اس کی بندگی کرو، یہ نہیں اطاعت کچھ اللہ کی کچھ کسی اور کی، پچ رنگی اطاعت ہے، دو رنگی ہے، سے رنگی ہے، اور دعا اللہ سے کر رہے ہیں، پرستش اللہ کر رہے ہیں، یہ دعا نہیں، دعا بھی کرو تو فادعوا اللہ مخلصین لہ الدین، پکارو اللہ کو لیکن اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے، گویا کہ ان طویل جو مباحث تھے ان کا خلاصہ اس ایک صورت کے اندر، چھوٹی سی صورت میں بھی وہ مضمون آ گیا، وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وقائم کریں نماز اور ادا کریں زکات وذلك الدين القيم، اور یہی ہے مضبوط اور قائم رہنے والا، قائم و دائم رہنے والا دین، ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين في نار جهنم، یقینا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا چاہے وہ اہل کتاب میں سے ہے چاہے مشرکین میں سے، وہ اب جہنم کی آگ میں جھونکے جائیں گے، خالدین فیہا رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ، اولئک ہم شر البریہ، یہ تمام یعنی خلائق میں بدترین یہی ہے، بدترین خلق ہے، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک ہم خیر البریہ، اس کے برعکس جو لوگ ایمان لائے جنہوں نے نیک عمل کیے وہ ہیں بہترین خلائق، جزاؤہم عند ربہم، ان کا بدلہ ان کے رب کے پاس ہے، جنات عدن ریزیڈینشیل گارڈن، ہمیشہ رہنے والے باغات، تجری من تحت الانہار، جن کے نیچے ندیاں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا ابدا، جن میں وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیش، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی اور وہ اس سے راضی، ذالک لمن خشی ربہ، یہ ہے انجام خیر ان کا جو اللہ سے ڈرتے رہے، اپنے رب کا خوف اپنے دل میں لیے رہے، اب یہ چار صورتیں جو آ رہی ہیں یہ خاص رنگ کی ہیں، قیامت کا نقشہ ایک دہشتناک انداز میں، سورۃ الزلزال جس کے بارے میں حضور کی ایک حدیث بھی ہے کہ یہ 1000 آیتوں کے برابر ہے، یہ اس کی فضیلت اتنی ہے،
بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها جب زمین ہلائی جائے گی جیسے کہ ہلائی جاتی ہے. اب قرآن مجید میں کہیں اسے کہا گیا مورا سیرا, یہ الفاظ آئے ہیں کب کب آئے گی, ترجف الراجفہ فتتبعها الراجفہ, تو یہ بہرحال جھجوڑی جائے گی. سورہ حج میں ہم نے پڑھا تھا یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم, یہ جو قیامت کا زلزلہ ہے بہت بڑی شے ہوگا. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها, اور زمین اپنے سارے بوجھ نکال کے باہر ڈال دے. یہ میرے اندر دفن تھے انسان, یہ حاضر ہے, اور یہ میرے اندر آگ تھی, یہ بھی موجود ہے. وقال الانسان ما لها, انسان حیران ہو کر کہے گا اسے کیا ہوا, اس زمین کو ایسی تو نہ تھی, یہ تو چپ چاپ پڑی رہتی تھی ہمارے قدموں تلے, ما لها کیا ہو گیا اس کو. یومئذ تحدث اخبارها, اور تو اور وہ تو اس دن اپنی خبریں بھی خود سنائے گی. اے اللہ یہ بدبخت کیا کرتے رہے, میرے سینے پر دندناتے ہوئے تیرے احکام کو توڑتے رہے, میرے سینے پر دندنائے ہیں انہوں نے, میرے سینے پر مونگ بنے ہیں, میں تو تیری مخلوق, تیری بندی, تیری کنیز. تو حدث اخبارها بان ربک اوحا لها, اس لیے کہ آپ کے رب نے انہیں اسے وحی کر دی ہوگی کہ کہو اپنی داستان, اپنا ماجرا خود بیان کرو. یومئذ یصدر الناس اشتاتا, اس دن لوگ علیحدہ علیحدہ کر دیے جائیں گے جدا. لیروا اعمالہم, تاکہ اپنے اعمال خود دیکھ لیں, مشاہدہ کر لیں کیا کچھ لے کر آئے تھے. فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ, تو جو کوئی بھی کرے گا ذرے کے ہم بدن بھی نیکی اسے اپنے سامنے موجود پائے گا. ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ, اور جس نے ذرے کے ہم بدن بھی کوئی برائی کی ہوگی وہ بھی دیکھے گا, اس کو موجود سامنے پائے گا. سورۃ العادیات, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور یہ ان پانچ سورتوں میں سے اب آخری سورت ہے. وَالصَّافَّاتِ صَفًّا وَالزَّارِيَاتِ ذَرْوًا وَالْمُرْسَلَاتِ عُرْفًا وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا, اب یہ ہے وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا فَأَصَبْنَا بِهِ دَقًّا فَوَسَطْنَا بِهِ جَمْعًا ان الانسان لربه لکنود, یہ اس پر اجماع ہے کہ یہ گھوڑے کا ایک نقشہ کھینچا گیا ہے کہ کتنا وفادار جانور ہے گھوڑا, اس کی کسی سے جنگ نہیں ہوتی لیکن وہ اپنے سوار کا وفادار ہوتا ہے, سوار کے اشارے پر وہ عین مجمع میں گھس جاتا ہے. جب تیر چل رہے ہیں تو گھوڑوں کو بھی تو لگ رہے ہیں نا, انسانوں ہی کو تو نہیں لگ رہے, گھوڑوں کی جانیں بھی جا رہی ہیں, ان کی تو کوئی جنگ نہیں تھی اس میں, لیکن اپنے آقا کی وفاداری میں وہ اپنی جان نثار کر رہا ہے. وَالْعَادِيَاتِ ذَبْحًا, قسم ہے ان گھوڑوں کی جو دوڑتے ہیں ہانپتے ہوئے. فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا, پھر وہ اپنے سموں سے چنگاریاں نکالتے ہیں, جب گھوڑا دوڑتا ہے تو پتھروں کے اوپر جب ان کے سم جو ہے ٹکراتے ہیں تو چنگاریاں نکلتی ہیں. فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا, صبح صبح جا کر وہ غارت کرتے ہیں اور جو حملہ کرتے ہیں. فَأَصَبْنَا بِهِ نَقْعًا, اور پھر وہ اپنی دوڑ میں گرد اٹھا دیتے ہیں گرد و غبار کے آندھی. فَوَسَطْنَا بِهِ جَمْعًا, اور پھر وہ جا کر کسی جمعیت, کسی لشکر, کسی دشمن فوج کے اندر گھس جاتے. وہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں کس لیے, کہ آقا نے کچھ دانہ ڈالا ہے, کچھ اس کی مالش کی ہے, اس کی خدمت کی ہے, یہی ہے نا, اور کیا ہے. وہ اپنی اس چیزوں پر کس قدر اپنی جان کا خطرہ مول لے رہا ہے اپنے آقا کے لیے. ان الانسان لربہ لکنود, انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرہ ہے, وہ اس حیوان کی طرح بھی شکر ادا نہ کر سکا, وہ اپنے آقا کا کتنا وفادار ہے. اور یہ یقیناً انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرہ ہے. وَإِنَّهُ عَلَىٰ ذَٰلِكَ لَشَهِيدٌ, اور وہ اس کے اوپر خود گواہ ہے کہ یہ ناشکرہ ہے. بل الانسان عَلَىٰ نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ, سورہ قیامہ میں ہم پڑھ چکے ہیں. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, اور اس کو تو بس ایک ہی شے کی محبت ہے جس نے پاگل کیا ہوا, دیوانہ کیا ہوا, اور وہ ہے دولت کی محبت. افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور, تو کیا جانتا نہیں ہے جب جو کچھ قبروں میں ہوگا اس کو تلپٹ کر دیا جائے گا. وحصل ما فی الصدور, اور جو کچھ سینوں میں دفن ہے وہ بھی نکال لیا جائے گا. تمہاری نیتیں, تمہارے عزائم, تمہارے ارادے, تمہارے وہ تحت الشعور کی چیزیں جس کا تمہیں بھی خود علم نہیں ہے کہ کیا کچھ ہے, سب نکال لیا جائے. ان ربهم بهم يومئذ لخبير, يقينا ان کا رب اس دن ان سے پھول سے پوری خبر ان کی لے لے گا. اللهم ربنا حاسبنا حسابا يسيرا, پروردگار ہم سے حساب لیجو آسان حساب. سورۃ القارعہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم. القارعہ جیسے الحاقہ تھی, یہ دو سورتیں ایک سٹائل کی ہیں.
وہ کھڑکھڑانے والی بل قاریہ کیا ہے وہ کھڑکھڑانے والی وما ذاک بل قاریہ کیا تم نے سمجھا کیا ہے وہ کھڑکھڑانے والی یوم تکون الناس کالفراش المبثوث جس دن کے انسان ہو جائیں گے جیسے پتنگے ہوں بکھرے ہوئے وتکون الجبال کالعہن المنفوش اور یہ پہاڑ ایسے ہو جائیں گے جیسے دھنی ہوئی اون ہو یا روئی ہو فاما من ثقلت موازینہ تو جس کے نیکی کے تول نیکی کے پلڑے بھاری ہوں گے فہو فی عیشت راضیہ وہ ہوگا اس زندگی میں اس کیفیت میں جس میں وہ راضی ہوگا روح و ریحان و جنت نعیم واما من خفت موازینہ جس کے وہ پلڑے نیکی کے تولے جو ہیں وہ ہلکی رہی فامہ ہاویہ تو اس کا ٹھکانہ ہے وہ گڑا وما ادراک ما ہیہ کیا معلوم تمہیں کہ وہ گڑا کیا ہے نار حامیہ وہ آگ ہے کھولتی ہوئی دہکتی ہوئی سورۃ التکاثر بسم اللہ الرحمن الرحیم الہاکم التکاثر اے لوگو تمہیں غافل کیے رکھتی ہے بہتات کی طلب کثرت سے تکاثر تفاعل اور آ جائے مال اور آ جائے اتنی اور بھی جمع ہے کہ دس پشتیں بھی کھائیں تو ختم نہ ہو پھر بھی اور حل من مزید حل من مزید حل من مزید اسی تکاثر میں غافل رہتے ہو نہ موت یاد ہے نہ آخرت یاد ہے نہ اللہ یاد ہے نہ اپنے دینی فرائض یاد ہے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر اور یہ تکاثر ختم کب ہوتا ہے جب جا کے تم گڑھے کے اندر اس قبر کے اندر اتار دیے جاتے ہو جہاں تک کہ پہنچ جاتے ہو قبروں میں ورنہ بڑے میاں جو ہیں بظاہر آواز نظر آ رہا ہے کہ قبر میں ٹانگیں لٹکا کے بیٹھے ہوئے ہیں لیکن پھر بھی ان کی وہ تکاثر کی جو ہے حوث وہ ختم نہیں ہوتی جب تک کہ اسے اتار کر اوپر سے مٹی برابر نہ کر دی جائے کل لا سوف تعلمون کوئی نہیں پھر تمہیں معلوم ہو جائے گا حقیقت کھل جائے گی ثم کل لا سوف تعلمون پھر سن لو وقت آ کر رہے گا کہ حقیقت منکشف ہو جائے گی تمہارے 14 طبق روشن ہو جائیں گے کل لا تعلمون علم الیقین کوئی نہیں اگر یہ جانتے یقین کا جاننا علم الیقین ایک ہے علم الیقین ایک ہے حق الیقین ایک ہے عین الیقین کسی شے کو دلیل سے جان لینا علم الیقین ہے کسی چیز کو آنکھ سے دیکھ لینا عین الیقین ہے کسی چیز کے اثرات کو خود محسوس کر لینا حق الیقین ہے آپ نے دھواں دیکھا سمجھا کہ آگ لگی ہوئی ہے حالانکہ آگ دیکھی نہیں آپ نے یا آپ نے دلیل سے آگ کو دیکھا ہے یہ ہے علم الیقین آگ دیکھ لی آنکھ سے یہ ہے عین الیقین آگ میں کہیں انگلی چلی گئی اور اب جو جلن ہوئی والے وہ حق الیقین واقعی یہ آگ ہے یہ آگ کی شکل نہیں ہے واقعی حق ہے آگ ہے کلا لو تعلمون علم الیقین اب اس کا جو جواب قسم ہے وہ محذوف ہے لترمن الجحیم تم سب جہنم کو دیکھ کر رہو گے ایک وقت تو آئے گا وَإِن مِّنْهُمْ إِلَّا وَارِدُهَا سورہ مریم میں ہم پڑھ چکے ہیں ہر انسان کو گزرنا تو ہے اس کے اوپر سے وہ پل صراط اسی پر تو ہے جس میں کہ روشنی دی جائے گی ایمان کی روشنی اور اعمال صالحہ کی روشنی میں آدمی پاس گزر جائیں گے ثم لترمنها عین الیقین پھر تمہیں لازمن دیکھنا ہے اس کو عین الیقین سے آنکھوں کے عین الیقین دیکھو گے اس آنکھ کو ثم لتسألن یومئذ عن النعیم پھر اس دن تم سے پوچھا جائے گا حساب لے لیا جائے گا نعمتوں کے بارے میں کہ تم نے کیا کیا اللہم حاسبنا حسابا یسیرا آمین یا رب العالمین سورة العصر بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر زمانہ گواہ ہے زمانہ منادی دے رہا ہے غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی دل کی ہر دھڑکن کے ساتھ تم اپنی موت سے قریب تر ہو رہے ہو Art is long and time is fleeting and our hearts though stout and brave still like muffled drums are beating funeral marches to the grave دل کی ہر دھڑکن ایسے ہے جیسے کہ جنازہ اور ڈرم کی بیٹ ہوتی ہے جبکہ کسی بڑے فوجی جرنیل کے جنازے کو آگے بڑھاتے ہیں With every beat of the drum وہ جنازہ قبر سے نزدیک تر ہو رہا ہے With every beat of the heart we are approaching our grave ان الانسان لفی خسر تمام انسان خسارے میں گھاٹے میں بربادی میں تباہی میں ہیں الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات چار شرطیں پوری کرنے والے بچیں گے ایمان سوائے ان کے جو ایمان لائے جنہوں نے نیک عمل کیے جنہوں نے حق کی وصیت کی ایک دوسرے کو
پھر جنہوں نے صبر کی نصیحت کی ایک دوسرے کو، اس لیے کہ حق کہہ کر پھر تکلیفیں جھیلنی پڑیں گی۔ فَإِنَّهَا مِنْ عَظْمِ الْأُمُورِ، حضرت لقمان نے بھی اپنے بیٹے سے کہا تھا، یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہی عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم الامور۔ یہ سورہ مبارکہ جو ہے ہمارا جو منتخب نصاب ہے مطالعہ قرآن حکیم کا، جو ہماری پوری اس دعوت کا کی بنیاد ہے، مرکز و محور ہے، یہ اس کا نقطۂ آغاز ہے سورۃ العصر۔ اس میں میرا کتابچہ بھی ہے، نجات کی راہ سورۃ العصر کی روشنی میں۔ بہرحال اس کے بارے میں امام شافعی کے اقوال بھی میں نے نقل کیے ہیں کہ اتنی یہ جامع صورت ہے کہ امام شافعی کہتے ہیں کہ اگر قرآن میں سوائے سے ایک صورت کے اور کچھ نازل نہ ہوتا تب بھی انسان کی ہدایت کے لیے کافی تھی۔ اگر اس راستے پر انسان نہیں آتا تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر گندگیوں کی طرف وہ متوجہ ہوتا ہے، نفسیات گھٹیا ہو جاتی ہے، جیسے کہ مکھی گندگی کی تلاش کرتی ہے، یہ گندگیوں ہی کی تلاش میں رہ کر انسان جو ہے وہ اپنی زندگی گزار دیتا ہے۔ سورۃ الحمدہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویل لکل ہمزۃ اللمزہ، ہلاکت اور بربادی اور تباہی ہے ہر اس شخص کے لیے جو تانا دینے والا ہے، عیب چینی کرنے والا ہے۔ الذی جمع مالا وعددہ، جس نے مال جمع کیا اسی کا حساب کرتا رہتا ہے، اب میرا بینک بیلنس اتنا ہو گیا، اب میرے ایسٹس یہ ہو گئے۔ یحسب ان مالہ اخلدہ، سمجھتا ہے شاید یہ مال جو ہے اسے حیات جاودانی عطا کر دے گا، ہمیشہ رہے گا وہ مال کی وجہ سے۔ اس مال کے ذریعے سے لوگ اپنا نام دنیا میں رکھنے کے لیے یہ پیرامڈز کیوں بنائے تھے، ہم تو نہیں ہوں گے، ہمارا نام رہے گا۔ یہ دولت کو انسان خرچ کرتا ہے، بڑے بڑے مقبرے اپنے لیے بنوا لیتا ہے، کیوں؟ کل علیہم بدن نفل ہوتما، نہیں، یہ جھونکا جائے گا ہوتما میں، روندنے والی، توڑ پھوڑ کر ریدا ریدا کر دینے والی ہوتما۔ ایک صاحب ہمارے یہاں تھے، وہ ریٹائرڈ آرمی کے تھے اور وہ بھی غالباً نان گزٹڈ اسٹاف میں سے، انہوں نے جبرائیل اپنا نام رکھا ہوا ہے، پتہ نہیں فوت ہو گئے ہوں، لیکن ان کا ایک نقطہ نظر یہ تھا کہ ہوتما جو ہے یہ قرآن مجید میں ایٹمک پاور کی طرف اشارہ ہے، ریزا ریزا کر دینا۔ یہ بھی جس طریقے سے کہ اس ایٹم کا بریک اپ ہوتا ہے، اور ہوتما اور آتما، اور یہ بات ہوئی کہ قریب قریب جو ہے وہ لسانی اعتبار سے، صوتی آہنگ کے اعتبار سے، اور ایک اور بھی لفظ جو آگے آئے گا وہ بھی اس کی تائید کرتا ہے۔ تو وہ آگ، جیسا کہ میں نے کل بھی کہا تھا، جہنم کی آگ ایسی نہیں ہوگی جیسی اب لکڑیوں سے جلاتے ہیں یا گیس سے جلاتے ہیں، وہ آگ ریڈیئیشن جو ہے آج کی آگ سب سے زیادہ خوفناک آگ، وہ ظاہر بات ہے اس آگ کی طرح نہیں، اس کی کچھ اور ہی کیفیات ہیں۔ تو وہ جہنم کی آگ کیسی ہوگی؟ اور اس زمین کے پیٹ میں ہی اگر وہ جہنم ہے تو اس وہاں سے جو چیز نکلے گی اس کی کیا کیفیات ہوگی؟ کلال امبد اللہ فی الحکمہ تو ما ادرا قبل حکمہ، تم کیا جانو وہ حکمہ کیا ہے؟ دار اللہ الموقدہ، وہ آگ ہے اللہ کی بھڑکائی ہوئی، اللتی تطلع علی الافئدہ، جو دلوں پر جا کر روشن ہوگی، براہ راست دل پر جائے گی۔ جیسے ہم نے پڑھا تھا کل، کلال انہا لزا نزاۃ للشبا، یہ کلیجے کو کھینچے گی آگ، اس طرح یہاں فرمایا وہ جا کر روشن ہوگی آگ دلوں کے اوپر، انہا علیہ موسدا، وہ پھر ان پر بند کر دی جائے گی، فی آمد ممددہ، اور بڑے اونچے اونچے ستونوں میں ہوگی۔ اب آپ کو معلوم ہے ایٹمک ایکسپلوژن ہوتا ہے تو ایک ستون بنتا ہے، پھر اوپر جا کر جو ہے اس کا کلاؤڈ بنتا ہے، ایک ستون بہت بڑا بن کر اوپر جاتا ہے۔ واللہ عالم، اب چھ صورتیں ایسی آ رہی ہیں جن کا تعلق اگرچہ مذکور نہیں ہے یہاں، لیکن تعلق جو ہے وہ سیرت النبی سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ پہلا معاملہ ہے واقعہ فیل جو ہوا ہے، جو عام الفیل ہی میں حضور کی ولادت ہوئی ہے۔ بعض روایات کے مطابق تو حضور کی ولادت سے 50 دن پہلے وہ واقعہ ہوا، ابرہا کا لشکر آیا اور کعبے کو ڈھانے کے لیے، اور اللہ تعالیٰ نے ابابیلیں بھیجیں اور ان کے ذریعے سے لشکر کو ہلاک کیا، ان کی کنکریوں کے ذریعے سے جنہوں نے بلٹس کا کام کیا۔ اوپر بلندی سے جو کنکری آتی ہے ظاہر بات ہے وہ اپنی ساری ویلوسٹی جو گین کرے گی تو بلٹ بن جائے گا۔ اور پانچ روایت میں یہ بھی ہے کہ عین اسی دن حضور کی ولادت ہوئی ہے، واللہ عالم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، علم تلا کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کیا تم نے دیکھا نہیں کیا کیا تو آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ؟ وہ ہاتھی لے کر آیا تھا بہت بڑا ایک۔ علم یجل کیدہ فی تدلیل، کیا اللہ تعالیٰ نے اس کی ساری چال کو جو ہے وہ ناکام نہیں کر دیا؟ وارسلہ علیہم طیرن ابابیل، اور بھیج دیے ان پر پرندوں کے جھنڈ کے جھنڈ،
ترمیہم بحجارت من سجیل، جو مار رہے تھے ان کو کنکریاں سنگ گل کی بنی ہوئی، فجعلہم کعصف معقول، اور ان سے بنا دیا ان کو ایسے جیسے کہ بھس ہو کھایا ہوا، جیسے کسی جانور نے کچھ چارہ کھایا ہو، کھا کر اگالی جب کرتا ہے تو کچھ اس میں سے وہ نکل کر باہر آ جاتا ہے جو چورا چورا ہوا ہوا، وہ ہے ویسا بنا دیا کعصف معقول. اب دوسرا معاملہ ہے اسی شہر مکہ میں جو اس کی عظمت حاصل تھی اور اس کی وجہ سے جو امن و امان حاصل تھا، اور اس کے متولی ہونے کی وجہ سے جو ایسٹ اینڈ ویسٹ ٹریڈ کی جو مونوپولی حاصل ہو گئی تھی قریش کو، اس کی طرف اشارہ ہے. اس سے پہلے یہ قوم سبا کے پاس تھی، لیکن قوم سبا سیل ارم کے بعد جو تباہ ہوئی ہے تو پھر یہ قریش کے ہاتھ میں آ گئی. یہ مونوپولی، ان کے قافلے جاتے تھے جنوب کی طرف یہ سردیوں کے زمانے میں، اور شمال کی طرف گرمیوں کے زمانے میں. سارا سامان چین سے لے کر ہند چینی اور ہندوستان وغیرہ کا یہ آ جاتا تھا یمن کے ساحل پر، سارا یورپ کے ممالک کا آ جاتا تھا شام کے ساحل پر، اور ان دونوں پوائنٹس کے درمیان ٹو اینڈ فرو یہ قافلے چلتے تھے قریش کے. اور ان کے قافلے پر کوئی حملہ اس لیے نہیں کرتا تھا کہ یہ متولی ہے کعبے کے اور کعبے میں سب کے بت رکھے ہوئے، تو اس کی وجہ سے انہیں امن بھی تھا اور ان کو خوشحالی حاصل ہوئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإلاف قریش، اس واسطے کہ مانوس کر دیا قریش کو، ایلافہم رحلت الشتاء والصیف، ان کی وہ مانوسی جو سردی اور گرمی کے سفر کے لیے ان میں پیدا ہو گئی. سردیوں میں وہ جاتے تھے جنوب کی طرف، اور گرمیوں میں ٹھنڈا علاقہ ہے شام کا، ادھر اس کی طرف. فلیعبدوا رب هذا البيت، انہیں چاہیے بندگی کریں اس رب کے، اس گھر کے رب کی. الذی اطعمہم من جوع، جنہوں نے انہیں، جس نے کہ انہیں کھانے کو دیا ہے، بھوک سے بچایا ہے. یہ ساری ان کی تجارت کی جو بھی مونوپولی حاصل ہوئی ہے وہ اس گھر کی وجہ سے ہے. وآمنہم من خوف، اور انہیں امن دیا ہے خوف سے، وہ امن جو حاصل ہے وہ بھی اسی گھر کی وجہ سے ہے. اب تیسری صورت کے اندر نقشہ کھینچا جا رہا، جب حضور کی بعثت ہوئی ہے تو عرب کے سیرت و کردار کا کیا عالم تھا، معاشرہ کتنا گرا ہوا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارائیت الذی یکذب بالدین، کیا تم نے دیکھا اس کو جو جھٹلاتا ہے دین کو، جزا و سزا کو؟ وہ قیامت کے منکر تھے، ہم نہیں مانتے، نہ باسِ بعد الموت مانتے ہیں نہ حساب کتاب مانتے ہیں، اور اگر کچھ ہوا تو ہمارے دیویاں دیوتا چھڑا لیں گے، ہمیں کوئی ڈر نہیں. فَذَلِكَ الَّذِي يَدْعُو الْيَتِيمَ، وہی ہے کہ جو یتیم کو دھکے دیتا ہے. وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ، اور مسکینوں کو کھانا کھلانے کی ترغیب بھی دینے کو تیار نہیں کسی کو. فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ، تباہی ہے ان نمازیوں پر جو اپنی نمازوں سے غافل ہو چکے ہیں. یعنی حضرت ابراہیم کی نسل ہونے کے باوجود، حضرت ابراہیم نے تو کہا تھا ربنا لیقیموا الصلاۃ، کہ میں اپنی اپنی جو اولاد کی ایک شاخ کو یہاں آباد کر رہا ہوں تاکہ نماز قائم رکھیں، اور یہ نماز کو بھلا چکے ہیں، غافل ہو چکے ہیں. الذین هم یراؤون، اب وہ جو بھی کچھ ہے ان کے ہاں نیکی، وہ دکھاوے کی نیکی، ہم نے اتنے کھانے کھلا دیے، اہلک تو مال اللبدا، میں نے اتنے لوگوں کی مہمان نوازی کی ہے. ویمنعون الماعون، کردار کے اعتبار سے اتنے گر چکے ہیں کہ عام استعمال کی چیزیں بھی مانگے بھی ایک دوسرے کو دینے کو تیار نہیں ہوں. یہ اخلاقی پستی کا عالم تھا جس میں محمد رسول اللہ کی بعثت ہوئی. اب چوتھی صورت ہے جس میں جو مقام اللہ نے محمد رسول اللہ کو عطا فرمایا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر، اے نبی ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کر دیا. خیر کثیر، اب اس پہ 26 اقوال ہیں مفسرین کے کہ خیر کثیر سے کیا مراد ہے. کوثر وہ حوض بھی ہے جو عین میدان حشر کے اندر ہوگا، جس میں کہ حضور ساقی کوثر کی حیثیت سے جب پیاس سے برا حال ہوگا لوگوں کو پلائیں گے اپنی امتیوں کو. ان آتیناک الکوثر فصل لربک وانحر، تو اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی دیجیے. یہ گویا کہ ہماری عید الاضحیٰ کا نقشہ ہے، نماز پڑھتے ہیں پہلے پھر آ کے قربانیاں دیتے ہیں. فصل لربک وانحر، پھر نحر کیجیے. ان نشانیک هو الابتر، یقیناً جو آپ کا دشمن ہے اسی کی جڑ کٹ گئی ہے، کیونکہ حضور کے صاحبزادے کا انتقال ہو گیا تھا، قریش نے شور مچا دیا یہ تو ابتر ہو گیا محمد، اس کی جڑ کٹ گئی، گویا کہ اب اس کا نام لیوا کوئی نہیں ہوگا، اس کی نسل کوئی نہیں ہوگی، کون اس کا نام لے گا؟ فرمایا کہ آپ کا نام لینے والے تو عرب، ہاں عرب لوگ ہوں گے، لیکن یہ لوگ جو کہہ رہے ہیں جو آپ کے دشمن ہیں ان کا کوئی نام لیوا نہ ہوگا، اصل میں ابتر وہ ہے. اس کے بعد یہ پانچویں سورت جو ہے یہ ہے اعلان برات، گویا کہ مکے والوں سے مسلسل تبلیغ اور دعوت کے بعد آخری بات کہی جا رہی ہے. دو ٹوک سورت الکافرون، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایھا الکافرون،
یہ ایک ہی مقام ہے جس پر یہ کہہ کر خطاب کیا گیا. یہ دعوتی انداز نہیں ہے. دعوتی انداز میں تو یا ایھا الناس یا قوم ہے یہ کہا جاتا ہے, یا ایھا القوم کافر ہو تو نہیں کہا جاتا. یہ تو اصل میں اعلان مراد ہے, بیزاری, بس سب تمہارا راستہ اور میرا راستہ اور. اور اسی طرح کا ہم نے دیکھا تھا سورہ زمر میں ایھا الجاہلون, وہ بھی ایک ہی مرتبہ آیا قرآن. کہہ دیجئے اے نبی, اے کافروں, لا عبد ما تعب, وہ ہرگز پوچھنے والا نہیں ان کو جنہیں تم پوچھتے ہو. وہاں تھا نا ہم نے افتامروننی, مجھے بھی حکم دے رہے ہو تم, افغیر اللہ تامروننی اعبد ایھا الجاہلون, مجھے بھی حکم دے رہے ہو کہ میں اللہ کے سوا کسی کو پوجوں. ولا انتم عابدون ما اعبد, نہ تم پوجنے والے ہو اس کو تو جس کو میں پوج رہا ہوں. تمہارا دعویٰ تو یہ ہے کہ تم اللہ کو مانتے ہو, اللہ کے ساتھ بھی دیویوں دیوتاؤں کو مانتے ہو, حقیقت میں تم اللہ کو بالکل نہیں مانتے. ولا انا عابدون ما اعبدتم, نہ ہی آئندہ میں کبھی بھی پوجنے والا ہوں تم ان کو جن کو تم پوج رہے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد, اب یہ طے ہو چکا ہے نہ تم پوجنے والے ہو اس کو کہ جس کو میں پوجتا ہوں. لکم دینکم ولی دین, اب ہماری پارٹی کو فیز ہو گئی ہے, تمہارا راستہ وہ ہے, میرا راستہ یہ ہے, تمہارے لیے تمہارا دین, میرے لیے میرا دین. اور آخری, اب یہ چھٹی سورت جو ہے اس سورت کے اندر اس سلسلے میں, یہ پانچویں ہے, یہ ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح. عام طور پر یہ خیال ہے کہ یہ مدنی سورت ہے اور جبکہ فتح ہو گئی تھی اس کے بعد نازل ہوئی ہے, میرا گمان مختلف ہے اور اس میں بہت سے اقوال ہیں, اس میں بحث میں جانے کا موقع نہیں ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے کہا گیا فیضا فرغ تفن سب, اور وہ بالکل سورہ انشراح جو ہے علم نشرح کا صدر, وہ ابتدائی زمانے کی صورت ہے. اسی طرح یہ بھی ایک پیشین گوئی ہے, نبی جب آ جائے گی اللہ کی مدد اور فتح, اور آپ دیکھ لیں گے ورائے کے اللہ سید خلو نفی دن اللہ افواج, آ کے لوگ داخل ہو رہے ہیں اللہ کے دین میں فوج در فوج, فسبح بحمد ربک واستغفر, ہو تو کیجئے گا اپنے رب کی تسبیح کے ساتھ, ہم کے ساتھ استغفار بھی کیجئے گا, انہ کان توابا. یہ تقریباً وہی مضمون ہے, فیضا فرغت فانصب والى ربك فارغب. اور اس سلسلے کی آخری صورت اب یہ ہے کہ جو آخری انجام ہونا ہے وہ یہ ہے, سورہ تبت, سورۃ اللہ, بسم اللہ الرحمن, تبت یدا ابی لہب و تب, ٹوٹ گئے ہاتھ ابو لہب کے, اور ٹوٹ گیا وہ خود. اس نے تو کہا تھا تب لکا, تمہارے لیے ہلاکت ہوئے محمد, ہم اپنے کاموں میں تھے, بڑے سیریس کام تھے ہمارے, اور تم نے نعرہ لگایا ہم چل کر آ گئے, تم نے اس بات کے لیے بلایا تھا, لہذا جب آتا نا, تو جب کہا تھا تبت تبن لکا, یہ آیت اتری ہے, تبن تبت یدا ابھی لہب ہی مطلب ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ گئے, وہ خود بھی ٹوٹ گیا, ڈھیر گیا, ڈھیر ہو گیا, ماغنا عنہ مالہ وما کسب, یہ بھی پیشن گوئی ہے اصل میں, نہ اس کے کام آئے گی, نہ اس کا مال, نہ اس کی جو بھی کمائی اس نے کی ہوگی. سیسلا نارن ذات لہب, وہ پڑے گا, جھونکا جائے گا اس آگ میں جو بھڑکتی ہوگی. لہب جو ہے, کیونکہ ابو لہب اسے کہتے تھے, اس کی رنگت جو بڑی سرخ و سفید جیسے کہ شعلہ, تو وہ تھا بھڑکتا ہوا شعلے کے مانند, بہت ہی حسین. تو وہ آگ بھی جو ہوگی وہ شعلے والی آگ ہوگی جس میں اس کو جھونکا جائے گا. ومراتہ, اور اس کی بیوی بھی, حمالت الحطب, وہ اس آگ کو اور زیادہ بھڑکانے کے لیے ایندھن لا کر اس میں جھونکے گی. یعنی یہ اصل میں جو بھی برے شوہر اور بری بیوی کا جوڑ کا اگر ملا ہوا ہو تو گویا کہ بیوی شوہر کو اور برائی پر آمادہ کرتی ہے, بجائے اس کے کہ اسے کسی خیر کی طرف بلائے, کسی روکے اس کی برائی سے. فی جی دہا حبل من مسد, اس کے گردن میں رسی ہوگی بوجھ کی, یعنی اس وقت تو ہار پڑے ہوئے اس کی گردن میں, لیکن یہ جو ہے یہی گردن کے ہار اس وقت اس رسی کی شکل اختیار کر لیں گے جن سے وہ ایندھن لائے گی اور اپنے شوہر کے اوپر آگ کو اور بھڑکائے گی. اب آخری تین صورتیں, یہ تین خزانے ہیں بہت بڑے توحید کے. سب سے بڑا خزانہ سورۃ الاخلاص, سنوں سے قرآن حضور نے فرمایا, تہائی قرآن کے مساوی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد, کہہ دو وہ اللہ ہے اکیلا, ایک نہیں, ایک کے لیے واحد کا لفظ ہے, اور واحد کے بعد تو ثانی تثنیہ اس کے امکان پیدا ہو جائیں گے. اکیلا, الون, فلائٹ آف دی الون ٹو دی الون, یہ ہمارے اندر ہماری روح بڑی تنہا ہے, تنہا, اور اللہ تنہا ہے, اکیلا ہے. یہ ہمارے اندر کا وہ تنہا وجود جو ہے وہ پھر فلائٹ آف دی الون ٹو دی الون, اس اکیلے, اس تنہا کی طرف. تو یا هو اللہ احد, وہ اللہ تنہا ہے, اکیلا ہے.
اللہ الصمد، تمام موجودات اسی کے سہارے قائم ہیں، الحی القیوم، جو آیت الکرسی میں الفاظ آئے ہیں تقریباً وہی نسبت ہے احد اور صمد میں، لم یلد ولم یولد، نہ اس نے جنا نہ وہ جنا گیا، نہ بیٹا نہ بیٹی، کچھ نہیں، اس شرک ذات سے وہ پاک ہے، اعلیٰ ہے، ارفع ہے، منزہ ہے. ولم یکن لہ کفواً احد، کوئی اس کا ہمسر، ہم پلہ، اس کا مد مقابل، اس کا ضد، اس کا ند، اس کا مثل، اس کا مثال، اس کا مثیل کوئی نہیں. سورۃ الفلق، اب یہ دو پہرے دار ان کو کہا گیا ہے قرآن کے آخر میں، تعوذ سکھانے کے لیے یہ دو صورتیں، کس کس چیز سے اللہ کی پناہ ہمیں طلب کرنی چاہیے. ایک چیزیں وہ ہیں جو خارج سے ہم پر اثر انداز ہوتی ہیں، برائی کے حملے جو باہر سے ہوتے ہیں، ایک برائی کا حملہ جو اندر سے ہوتا ہے. ان دو کو دو میں تقسیم کر دیا تاکہ دو صورتیں بن گئیں، وہ جوڑے بن گئے، معوضتین. شروع میں کیا تھی؟ الزہراوین، دو نہایت روشن اور تابناک صورتیں، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران. اب شاید بھول بھی گئے ہو آپ، یہ لفظ میں نے بار بار آپ سے کہا تھا. المعوضتین پہ ختم ہے. قل اعوذ برب الفلق، کہو میں آتا ہوں فلق کے رب کی پناہ میں. فلق پھٹنا، فالق الاصباح، تاریکی کا پردہ پھٹتا ہے، سفیدہ سحر نمودار ہو جاتا ہے. فالق الحب والنوا، گٹھلی پھٹتی ہے، دو پتے نکلتے ہیں، آم کا درخت بننا شروع ہوتا ہے. عدم کا پردہ چاک ہوا اور یہ وجود آیا، یہ فلق ہے، رب الفلق. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، جو کچھ اس نے پیدا کیا اس کے شر سے میں اس کی پناہ میں آتا ہوں. خلق کے اندر محدودیت آ گئی، اللہ کی ذات لا محدود ہے، مخلوق کوئی بھی غیر محدود نہیں ہو سکتی، اور جو شے محدود ہے اس میں کوئی نہ کوئی شر کا پہلو موجود ہے، کوئی نہ کوئی خامی ہے. لہذا جو اس نے پیدا کیا ہے اس میں جو پہلو شر کا ہے، میں اس سے اسی کی پناہ طلب کرتا ہوں. فمن شر غاسق اذا وقب، اور خاص اس بدی کے کہ جب اندھیرا سمٹ جاتا ہے تو رات کا وقت جو ہے خاص طور پر، چوری چکاری بھی ہے، ڈاکہ بھی ہے، حشرات الارض بھی نکلتے ہیں، اور جادو ٹونے بھی اسی میں ہوتے ہیں، اور جنات وغیرہ بھی اسی کے اندر، ان سب کے بھی شر سے میں پناہ طلب کرتا ہوں اللہ کی. ومن شر النفاثات فی العقد، اور جو یہ ٹونے ٹوٹکے کرنے والے ہیں، پھوکے مارنے والے، وہ کوئی مرد ہوں عورتیں ہوں، عام طور پر یہ عورتوں کا کاروبار دھندا زیادہ ہے، تو یہ جو بھی کرتے ہیں جادو، اس کی بھی پناہ سے، اس سے بھی میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی. ومن شر حاسد اذا حسد، اور حسد کرنے والے کی حسد سے بھی، اس کے بھی اثرات ہوتے ہیں، حاسدانہ نگاہ سے دیکھا جائے اس کا بھی اثر پڑتا ہے. میں ان سب سے شر سے اللہ کی پناہ طلب کرتا ہوں. اور آخری صورت ہے سورۃ الناس، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، کہو تو میں پناہ طلب کرتا ہوں تمام انسانوں کے رب، جو تمام انسانوں کا بادشاہ ہے، جو تمام انسانوں کا معبود ہے. من شر الوسواس الخناس، اس وسوسہ کرنے والے کے شر سے کہ جو وسوسہ کر کے پیچھے ہٹ جاتا ہے. خناس آدھی آیا تھا، فلا اقسم بالخنس الجوار الکنس، خنس وہ تارے جو پیچھے ہٹ جاتے ہیں. الذی یوسوس فی صدور الناس، جو وسوسہ اندازی کرتا ہے لوگوں کے سینوں میں. من الجنت والناس، جنوں کے بھی اور انسانوں کے بھی. یہ ہے وہ شیطان کے اثر سے ہماری اپنی نفسانی خواہشات میں جو اشتعال پیدا ہوتا ہے، اور یہ تو ہمارے اندر ہے، لہذا یہ ہمارے اندر سے گویا کہ یہ مارے آستین ہے جو ہمیں اندر سے ڈستا ہے، اور ہماری جو عاقبت کو برباد کرتا ہے، تباہ و برباد کرتا ہے، ہمیں روحانی اعتبار سے ہماری موت واقع ہو جاتی. اس صورت کا ایک عجیب تعلق ہے، ربط ہے، جس کی طرف اللہ میرے ذہن کو منعطف کیا، گہرا رب سے سورہ فاتحہ سے. ویسے تو اس کا جوڑا یہ خود جوڑا ہے یہاں پر، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس، لیکن ایک جوڑ اول و آخر کا ہے. دیکھیے سورہ فاتحہ میں بھی اللہ کی تین شانیں آئی ہیں، الحمدللہ رب العالمین، قل اعوذ برب الناس، پھر آیا مالک یوم الدین، ملک الناس، مالک اور ملک ایک ہی شے ہے، اور ایک قرات بلی کے یوم الدین بھی ہے. پھر یا کا نابودو، وہ معبود ہے، الہ الناس، وہی تین شانیں.
الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین مالک الناس ایاک نعبد و ایاک نستعین الہ الناس قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس. آگے بات کیا آیا, ہمیں ہدایت دے سیدھی راہ پر چلا. یہاں فرمایا شیطان سے بچا, بات تو ایک ہی ہے, شیطان سے بچیں گے تو سیدھی راہ پر چلیں گے. تو ہمیں سیدھی راہ پر چلائے گا تو شیطان ہم پر مؤثر نہیں ہو سکے گا, کارگر نہیں ہو سکے گا. تو گویا کہ سورۃ الناس اور سورۃ الفاتحہ یہ اور الی البدر, گویا کہ اس کا اختتامی معاملہ اس آغاز والی سورۃ کے ساتھ جڑ جاتا ہے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر